وإذا الكبور بعثرت
कि आपके सामने तलावत कलाम पाक बरादर दिन नमाज अदा कर रहे थे। अभी नात रसूल भूल करिए, मैं शौकत अली साजिद को कहूँ कि आप शेख पाए और नात रसूल शौकत अली साजिद है पूर्व आ
फिक्र को अपनाने और फिक्र के ऊपर काम करने पर तोजा फरमाई है और हमारी भी उसमें रहनुमाई फरमाई है। अल्लाह ताला की काविश को कबूल करे। ला इलाहा इल्लल्लाह, ये वो एटीट्यूड है जिसके ऊपर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत तैयबा, आपके हयात तैयबा के जितने भी जुमला पहलू हैं उनके ऊपर अमल पैरा होकर इंसानों का बिहेवियर तश्कील पाए। और इसके लिए रब्बे कायनात ने सिलेबस भी अता कर दिया, ट्यूटर भी अता कर दिया, और कैसा करीम मुमतिन है कि उसने पेपर भी उठा दिया। दुनिया में मुमतिन 100 में से 100 अता करते हैं, 100 में से 100 मैक्सिमम ग्रांट कर सकते हैं, 100 में से 100 तो मेरा रब नियत के ऊपर ग्रांट कर। जब तुम नए काम करने का इरादा करो तो अल्लाह तुम्हें उसका अजर अता करे, और जब वो काम कर लो तो अल्लाह 10 गुना देंगे। तो ये मिला लें तो 1100 गुना। तो ऐसा मुमतहिन, ऐसा करीम जात
اللہ انسان سے 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والی ہے. اللہ نے آدم کو پیدا کیا تو کدھر رکھا؟ جنت میں رکھا گیا. تو کیا جنت آدم کے پیدا کرنے کے بعد تخلیق کی گئی؟ اگر پہلے بنی تو کس کے لیے بنی؟ تو گویا کہ جنت اللہ نے انسان کے لیے بنائی. اللہ نے انسان کو جنت میں رکھا, مگر شیطان مردود ابلیس نے انسان کو بہکا دیا, اور اس نے میرے اور آپ کے رب کو بھی چیلنج دیا کہ تیری اس مخلوق کو میں گمراہ کروں گا. تو اللہ نے کہا ٹھیک ہے, تجھے قیامت تک مہلت, اور تو اور جو تیرے پیچھے لگ جائیں گے سب کو اٹھا کے جہنم میں پھینک دیا جائے گا, مگر میرے مخلص بندے. تو یہ وہ ٹریننگ نیڈ اسیسمنٹ ہے جس کے لیے انبیاء کرام کو اللہ تعالیٰ نے دنیا میں محبوس بنایا, کہ اس شیطان مردود ابلیس کی چالوں سے اپنے پیارے انسان کو اللہ بچائے. اللہ نے فرمایا یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم الذی خلقک فسوّاک فعدلک فی ای صورۃ ما شاء رکبک. اللہ انسان سے پیار, اور اللہ نے جو سب سے بڑی انسانوں پہ مہربانی فرمائی اور جس کا اللہ نے جتلایا کہ اللہ نے مومنوں پہ احسان کیا. ہمارے آقا و مولا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جب میں کو مبعوث کر کے بھیجا تو کیا وما ارسلنا الا رحمت للعالمین, اس رحمت للعالمین کی ٹریننگ, ان کی تربیت کا مدعا یہ ہے کہ انسانیت کو دوزخ کے گڑھے میں گرنے سے بچایا جا سکے. میرے نبی کی ساری عمر کی ریاضت اس بات کے گرد گھومتی ہے کہ کس طرح اس نبی کی امت کو دوزخ کے گڑھے میں جانے سے بچایا جا سکے. جہاں تک بات تو موضوع پہ سر تشریف لایا وہی کریں گے, میں تو ایک اپیٹائزر کا کام کر رہا ہوں, تھوڑے سے منٹ اور چاہوں گا کہ مجھے پاکستانی پرسپیکٹیو میں نبی کی تعلیمات اور نبی کی تربیت کے طریقہ کار کو جانچا ہے. ہمیں اپنے اندر دیکھنے کی ضرورت ہے, ہم نے اپنا جائزہ لینا ہے. مجھے موقع ملا ان سمر سیزن میں, ڈھنگی تھا تو ہم ٹریننگ کے لیے سارے اسکولوں کالجز میں گئے. میں نے ادھر اساتذہ کرام سے سوال کیا, میں نے کہا جی زور کس بات پہ ہے؟ تو دیکھا گیا جی کہ ڈاکٹر انجینئر جو بچ جائیں گے وہ پائلٹ. تو میں نے پوچھا کہ جناب کتنے بچے فی سال آپ کے انجینئر بنے پائلٹ بنے؟ تو کسی اسکول سے ایک, کسی سے کئی سالوں میں ایک بھی نہیں. تو میرا سوال یہ تھا, تو پھر یہ جو سب بنتے ہیں اس کے لیے آپ نے کیا کیا؟ ریاضی فزکس کیمسٹری بایولوجی ان چیزوں پہ بڑا زور دیا, سب نے اس معاشرے کا حصہ بننا تھا, اس کے اوپر کیا ٹریننگ دی؟ ایک علامہ محمد اقبال ہو تو پوری امت کی سوچ کو تبدیل کر کے مملکت خدا داد پاکستان بار مارج وجود میں آ سکتی ہے. تو کیا ہمارا ایجوکیشنل سسٹم ایک مزید علامہ اقبال پیدا نہیں کر سکتا؟ میرے خیال میں اقبال سے پہلے مولوی میر حسن ایسے اساتذہ کے ہم نے چلے جن کو ڈاکٹر بنایا ان کا ایٹیچیوڈ دیکھ لیں. ایک بزرگ بوڑھا اس کے آفس میں کلینک میں آ گیا بغیر اجازت لیے, اس نے کیا کہنا ہے؟ اور اس بابے کو نکالا ہوا ہے. تو کیا بگاڑا اس کی ایم بی بی ایس کی تعلیم نے, اس کی ایف ایس سی نے, اس کے کالج اسکول کی تعلیم نے؟ اس ڈاکٹر صاحب کا بگاڑا کیا ہے جس کو قوم کے بزرگ سے بات کرنے کی تمیز نہیں ہے؟ تو اس ایجوکیشنل سسٹم نے دیا کچھ نہیں, اس کے اوپر غور کرنے کی ضرورت ہے. آج ہم کہتے ہیں جی جہالت پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ ہے, جتنے ادارے میں نام نہیں کسی کا لیتا, جتنے ادارے تباہ حالی کا شکار ہے وہاں پہ جاہل لوگ کام کرتے ہیں. جاہل تو آج بھی سڑک کے اوپر اینٹیں لگا کے کسی کھیت میں آبیاری کر کے میرے اور آپ کے پیٹ کے دوزخ کا دوزخ بننے کا بندوبست کر رہا ہے.
इस मुल्क का बेड़ा गर्क पढ़े लिखे जहाजों ने किया, तो इस निजाम के ऊपर गौर करने की जरूरत है जो पढ़े लिखे जहाज का बेड़ा रहा। तो शायर ने कहा, अफराद के हाथों में है अकवाम की तकदीर, हर फर्द है मिल्लत के मुकद्दर का सितारा। और फिर इसका कनेक्शन उम्मत और मिल्लत से कैसे है, फर्द कायम रखते मिल्लत से है, हर कुछ नहीं, मौज है दरिया में और बैरून दरिया कुछ नहीं। आज हमने नारा लगाया, गुलामी रसूल में मौत भी कबूल है। मैंने बड़ी कोशिश की कि मुझे पता चले कौन से सहाबी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार में तशरीफ लाए, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह और अपनी गर्दन काट ली और मौत कबूल कर ली। गुलामी रसूल में मौत चाहिए, गुलामी रसूल मौत को कबूल करने का नाम है, या इत्तबाए रसूल में जिंदगी गुजारना असल में गुलामी रसूल है। गुलामी रसूल में मौत नहीं चाहिए, गुलामी रसूल में जिंदगी चाहिए, अतात रसूल में जिंदगी चाहिए तो मसाइल हल होंगे। और किसने गुलामी रसूल में मौत को कबूल करनी है? गुलामी रसूल का दावा करने वाले लोग इधर ही 10 रुपए में सड़क पर बिक जाएंगे। किसी की कीमत 1000 है, किसी की 10,000 है, किसी की 1,00,000 रुपए। और क्या शानदार मुल्क और कौम बनाई नबी के गुलामों ने। नबी के गुलाम को मैं जानता हूं जिनका नाम बिलाल हबशी, उन्होंने अजान ना दी तो अल्लाह ने कायनात के निजाम को मुंजमद कर दिया। आज दिन नहीं निकलने वाला, आज सवाल हो नहीं सकती, नबी के गुलाम ने अजान नहीं दी। तो ये कौन से नबी के गुलाम है कि जो, अब देखिए कितना आलीशान मर्तबा कौमों को, कौमों में हमारे मुल्क को मिला, हमारी कौम को मिला। हम किसी के एयरपोर्ट पे चले जाए, ग्रीन पासपोर्ट दिखाए तो लोग हमें चूमते हैं, हमारे पासपोर्ट को गले से लगाते हैं, जनाब तशरीफ रखें, पाकिस्तान से तशरीफ रखें। तो ये एक दुख है, एक गर्व है, जिसको शायद दोस्तों के साथ शेयर करना जरूरी है। नबी के गुलाम होंगे तो उनका ये हाल होगा, ये दुर्गत बनेगी। तो बहरहाल अपनी बात को मैं समेटता हूँ, क्योंकि ये मौजू तो बहुत वसी है और सर तशरीफ लाए हुए हैं और असल में उन्होंने ही बात करनी है। दोबारा कहने का मतलब ये है कि आज भी अगर सिद्के दिल से कोशिश करें तो कुछ बिगड़ा नहीं, हर चीज अपनी जगह पे मौजूद है, बस हमारी दरमियान में खड़ी है। आधी कौम आगे से धिक्का लगा रही है, आधी कौम पीछे से धिक्का लगा रही है, बस किधर जाएगी? सिर्फ कौम को डायरेक्शन देने की जरूरत है। शायद जब रेस्क्यू 1122 बनना था तो लोग कहते थे डॉक्टर साहब, हमारे डॉक्टर रिजवान सिंह साहब, तो तुम यूरोप अमरीका दल कर रहे हो, पाकिस्तान कितने बन सकता है यार? अच्छे मुंडे आ गया जो चला, आज अल्लाह की तौफीक से बना के भी बताया, चला के भी बताया, इस फोरम पे खड़ा होकर चैलेंज करता हूं, कोई रेस्क्यूअर को 1 रुपया रिश्वत, रिश्वत बड़ी दूर की बात है, आप उनको शाबाश के तौर पे 10 रुपये नाम दे के, अगर वो ले ले तो इधर आके मेरे से आप इस्तीफा दें, मैं इधर से दफ्तर नहीं जाऊंगा, घर चला जाऊंगा। आज कोई बाप इस तरह चैलेंज करे अपनी औलाद के मुतल्लिक तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की तौफीक से ये मुमकिन हुआ, और अल्लाह की तौफीक सबके लिए है। अल्लाह की हिदायत आज भी कायम है, अल्लाह की रहमत के फरिश्ते आज भी काम कर रहे हैं। जरूरत इस बात की है कि हम अल्लाह की रहमत को मुतवज्जो करने वाले बने। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमारी इस काविश को कबूल फरमाए, सर तशरीफ लाए हैं उनकी बातों को सुनने समझने और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। और आखिर में सिर्फ एक गुजारिश है, ये मुल्क हमारा है, इसके लिए हमने काम करना है, आओ अपने जिस्म चुन दें ईंट पत्थर की जगह, आओ अपने जिस्म चुन दें ईंट पत्थर की जगह, बेहतर और दीवार सही पर्चे कर अपना। थैंक यू। मेरे ब्रदर माल आपद आपके सामने लाइक टू रख रहे थे, अब आज की विशेष के मरकज मेहमान मोहतरम डॉक्टर असलम सदीकी साहब आपके सामने अफराज साजी में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फिक्री और अमली किरदार की तरबियत के बारे में गुफ्तगू रखेंगे।
मुहतरम डॉक्टर संदीक साहब इस तरफ के मोहताज तो नहीं है, ये पंजाब यूनिवर्सिटी में इन्होंने लंबा अरसा न्यू कैंपस मस्जिद में जुमा पढ़ाते रहे हैं और लाहौर की जो सबसे बड़ी विशिष्ट जुमा की वही होती थी मदीना यूनिवर्सिटी से फारूक नसीम है। आपके सामने अपनी गुफ्तगू रखेंगे मुहतरम डॉक्टर संदीक साहब। इस्लाम में फौजवार को भी करता रहा
तो वो यकीन इस बात से वाकिफ हो गए कि मैं एक दो तीन की बातें का निकाल दी बिल्कुल जैसे रियाजी के रियाजी के सवाल हम किए जाते हैं इस तरह का तर्जियाती गुफ्तगू करता हूँ बता करे कि आपके पास आपने उस भरम को कायम कर सकूँ। इसकी सबसे पहली बात जो आपसे कहनी है वो ये है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम और तरबियत का अंदाज फितरी अंदाज था। आप फितरी अंदाज को समझने के लिए अगर एक मिसाल पर गौर करें तो मेरा ख्याल है कि शायद मुझे मजीद कुछ कहना ना है। फर्ज करें कि किसान को एक पता जमीन दिया जाता है कि ये जमीन का एक टुकड़ा है और इसमें मेहनत करके तुमने अपने लिए रोजी तैयार करनी है, रोजी हासिल करनी है। वो जब जाकर उस कदा जमीन को देखता है तो वह हैरान रह जाता है कि उसमें टिब्बे हैं, टीले हैं, सर मखरन अपने पश्चात दरख्त खड़े हैं और खाइयां हैं इतनी गहरी कि जिनको पाटे बगैर काम नहीं कर सकता और फिर जड़ी बूटियों ने उसका एक एक जगह रोक रखी है जिसमें किसी भी दोहन साथी का सवाल ही पैदा नहीं होता। अब वो हैरान खड़ा देखता है कि मैं इसमें क्या करूँ। अब अगर उसने वाकई वहां से अपना माश पैदा करना है, अपने बच्चों की रोजी हासिल करनी है तो उसे फितरी तरीका इस्तेमाल करना होगा। और फितरी तरीका क्या है कि सबसे पहले वो वहां की जड़ी बूटियों को उखाड़े, वो किसी बुलडोजर की मदद हासिल करे और उससे टिब्बों को उठाकर खाइयों में भरे ताकि जमीन को हमवार किया जा सके। जितने बुलंद दरख्त खड़े हैं उनको उखाड़ फेंके। जब जमीन इस काबिल हो जाएगी अब उसमें आप यारी भी की जा सके, उसमें तो बेजी भी हो सके, उसको हमवार करके उसमें सारे काम किए जा सके तो अब वो काम शुरू करेगा जिसको हम तो बेजी का काम कहते हैं कि हम उसमें उसमें हल चलाया जाएगा, उसमें दाने फिर बखेरे जाएंगे, उसमें तो यानी तो बीज फैलाया जाएगा, फिर उसमें सुहागा देने के बाद पानी देने के बाद आप उम्मीद की जा सकती है कि अल्लाह उसको रोजी अदा करेगा। इसका मतलब यह है कि जितने भी दुनिया में तामीरी काम है आप उसे इस मकान ही को देख लीजिए, आपने इसको उठाने से पहले यकीन इसकी बुनियादें खोदी हो तो इसका मतलब यह है कि हर तामीरी काम से पहले तहरीक जरूरी है, उसका फितरी। और एक बार ने भी इसी तरह हमें बात पर तवज्जो दिलाई, हमारे यहाँ कब्ज पैदा हुआ है वो ये है कि हम जो काम कर रहे हैं बस मतलब कभी किसी के पीछे पड़ जाएंगे तो नमाज क्यों नहीं पढ़ते, कभी किसी मालदार से कहेंगे तुम ज़कात क्यों नहीं देते, कभी किसी को रमजान में खाता पीता देखेंगे उससे बिगड़ेंगे कि तुमने रोजा क्यों नहीं रखा। लेकिन ये हम भूल जाते हैं कि एक रोजा का एक रमजान में एक मुसलमान कहलाता हुआ एक आदमी रोजा नहीं रखता उसकी उम्र है। अगर वो ज़कात नहीं देता हालांकि उसको माल की कशाइश मौजूद है लेकिन उसकी वजह होगी वो अपने ईमान का दावा रखता है लेकिन फिर नमाज नहीं पढ़ता तो आखिर क्यों नहीं पढ़ता। इसलिए पूरे पुराने पाक में आप देख लीजिए कहीं भी बेनमाजों पर इस हवाले से तरकीब नहीं की गई कि तुमने नमाज क्यों नहीं पढ़ी, ज़कात न देने वालों पर इस हवाले से बिल्कुल तरकीब नहीं है, रोजा न रखने वालों पर इस हवाले से तरकीब नहीं की, बल्कि बुनियादी बातों को छेड़ा गया है कि जब तक वो असल बात असल काम नहीं किया जाएगा यानी पहले तहरीक नहीं होगी तो उसके बाद तामीर की जरूरत कहां रहेगी। तहरीक क्या है कि बात का हवाला मैंने लगा था कि उसने भी हम इस बात पर तवज्जो दिलाई कि लिहाज जिंदगी में इब्तिदा रा इंतहा इल्ला, कि जब भी आप जिंदगी की बुनियाद उठाना चाहते हैं ना उसकी तामीर करना चाहते हैं तो उसकी इब्तिदा रा से होगी इल्ला से नहीं, कि लिहाजे जिंदगी में इब्तिदा रा इंतहा इल्ला और कयामे मौत है जब ला हुआ इल्ला से लेना, वो मिल्लत रूह जिसकी ला से आगे बढ़ नहीं सकती यकीन जानो हुआ लबड़े उस मिल्लत का पैमान। इससे आप अंदाजा करें कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तरीका इख्तियार किया था। आप देखिए बस इसी एक हवाले से मैं ज्यादा मिसाल की दूंगा कि मक्की जिंदगी में हुजूर जब भी किसी कबीले के सरदार से मिलते थे या हज के दिनों में मुख्तलिफ कबाइल के सामने जाकर अपनी बात रखते थे या जब भी कभी किसी के सामने दावत पेश करने का मौका आता था तो हुजूर एक लगा भरा जुमला इरशाद फरमाया करते थे, फरमाते कुलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लिहू, लोगों ला इलाहा इल्लल्लाह कह दो कामयाब हो जाओ।
اب دیکھیں لا الہ الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی الہ نہیں، یہاں پہ بات کہاں سے کی جا رہی ہے کہ سب سے پہلے الہوں کی بات کی جا رہی ہے کہ تم نے تو بے شمار الہ بنا رکھے ہیں، پہلے ان کی تو خبر لو، وہ تمہارے دل میں بسے رہے، اوپر سے میں تمہیں کلمہ پڑھاتا ہوں اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ اور کبھی حضور یہ فرماتے ہیں کہ ہاں ہم کلمہ تم جامعہ، یہ لا الہ الا اللہ ایک مکمل دعوت ہے، لو تقبل منی فہو حسن فی الدنیا والآخرہ، اگر تم اسے مجھ سے قبول کر لو تو اسی نتیجے میں تمہاری دنیا بنے گی، اسی نتیجے میں تمہاری آخرت سدھر جائے گی۔ اور کبھی آپ یہ فرماتے ہیں کہ لو تب تکون اگر تم لو تقبل منی تب تکون پھر آدم بددین لکم بہرانی، اگر تم اس اتنی بات کو قبول کر لو ہو کہ لا الہ الا اللہ کو، تو اس کا نتیجہ کیا ہوگا کہ تم عربوں کے مالک ہو جاؤ گے، اگر تمہارے سامنے سر جھکا دے، یعنی عرب اگر تمہارے ہو۔ تو دیکھیں اتنے بڑے بڑے دعوے اور اس کی بنیاد کیا ہے، صرف اللہ، یعنی کہنا یہ تھا کہ جب وہ چیزیں تمہارے اندر آج تک تم نے پیدا کر رکھی ہیں، جو غلط خیالات تم نے اپنے اندر بسا رکھے ہیں، جو غلط عقائد تم نے اپنے دلوں میں اتار رکھے ہیں، جن سے تم اپنے آج تک اپنے خواہشات کی پیروی میں لگے رہتے ہو، اور تمہارا معبود تمہارا محجوب سوائے تمہارے اپنے نفس کے اور کوئی چیز نہیں رہ گیا، اور یا تمہاری اپنی برادری ہے یا تمہارے رسم و رواج ہے جن کی تم پیروی کرتے ہو، جب تک ان چیزوں کو تم اپنے اندر سے نہیں نکالو گے تو میں ظاہر صحیح زندگی اور صحیح زندگی کے اصول تمہارے سامنے رکھوں بھی تو تم بھی جا سکتے ہیں۔ میں ایک اور مثال دیتا ہوں کہ مثلا میں آپ کے سامنے تخلیق آدم کا بہت وسیع تر تصور رکھتا ہوں جو قرآن کریم نے ہمارے سامنے پیش کیا کہ اللہ نے انسان کو کیسے پیدا کیا، لیکن آپ ڈارون کے عقیدے کے اس طرح قائل ہو چکے ہیں کہ آپ اس کو دماغ سے نکالنے کو تیار ہی نہیں۔ اب جب تک ڈارون کی تھیوری آپ کے دلوں سے نہیں نکلتی تو میں تخلیق آدم کا تصور آپ کے دلوں میں کیسے ہوتا؟ میں اپنے سامنے ان اصولوں کو رکھتا ہوں جو اقوام کے زوال کے بارے میں، ان کی ترقی کے بارے میں قرآن کریم نے دیے ہی نہیں، صرف اس میں محاکمہ بھی کیا، لیکن آپ جان لاکھ روشوں کے نظریات کو قبول کرنے کے بعد ان پر ایمان لا چکے ہیں، ان کو چھوڑنے کو تیار نہیں، تو میں آپ کو قرآن کریم کے بنیادی اصولوں کے بارے میں کیا بتاؤں؟ اس کا مطلب یہ کہ جب تک بنیادی تصورات وہ درست نہیں ہوں گے اور ان بنیادی تصورات میں جو غلط چیزیں ہیں وہ نکالی نہیں جائیں گی، تو ظاہر اس میں صحیح جو چیزوں، یعنی بالکل ایسے ہی ہے جیسے وہ قطع زمین کی میں نے آپ کے سامنے مثال دی ہے کہ اگر جڑی بوٹیاں پھیل چکی ہو اس میں ایک جگہ خالی نہ ہو تو آپ کے پاس کتنا بھی سارے بیج کیوں نہ ہو جب آپ اس کو بکھیرے گی کہاں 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 لے گا اسے، اسے جب تک وہ جگہ خالی نہیں کرتی، آپ یعنی کا سامان نہیں کرتے اور ٹنڈوں کو اٹھا کر کھڑیاں نہیں بھرتے اور سر مفرے کو جو درخت کھڑے ہیں ان کو اکھاڑ کے باہر نہیں پھینکتے، زمین کو اس قابل نہیں بناتے کہ واقعی وہ بیزی کو بوجھ کو برداشت کر سکے، تو ظاہر کا آپ اس میں ہزار خواہش کرے اور ہزار اللہ سے دعائیں مانگے کہ یا اللہ میں یہاں آ گیا ہوں، میرے بچے بھوکے مر رہے ہیں، تو مجھے اس سے روزی کا سامان پیدا کر، تو وہاں سے روزی نہیں ہوگی، وہاں تو جتنی بارش ہوگی اتنا زیادہ جنگل بڑھتا جائے گا اور آپ کی روزی اتنی تنگ ہوتی جائے گی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہیں سے آغاز کیا، قرآن کریم کو پڑھ کے دیکھ لیجیے، حضور کے ارشادات کو پڑھ کے دیکھ لیجیے، جیسے میں نے اس کی مثال دی ہے کہ آپ بار بار یہ کہتے تھے کہ لوگوں لا الہ الا اللہ کہہ دو، اس کو قبول کر لو، یہ مکمل دعوت ہے، یہ عنوان ہے اس کا، تو میں تمہیں یقین دلاتا ہوں کہ اس کے بعد دنیا بھی تمہاری، آخرت بھی تمہاری، عالم بھی تمہارا، عالم بھی تمہارا، یہ بنیاد ہے۔ اب جب ہم اس بنیاد کو دیکھتے ہیں اور تو بجائے اس کے کہ میں الگ الگ اس کی توجیہات پیش کروں کہ حضور نے یہ باتیں ختم کی اور یہ باتیں ہماری دلوں میں اتاری، میں ان کے مثل کا وقت ہی نہیں ہے کہ میں یہ ساری باتیں الگ الگ کر کے بیان کروں، میں ایک ساتھ ان کو بیان کرنا چاہوں۔ پہلی جو وحی اتری ہے وہ ہے سورہ عرب کی ابتدائی پانچ یا سات آیات، اس کے بعد جو وحی اتری ہے وہ پوری سورہ مدثر، سورہ مدثر کو آپ پڑھ کے دیکھیے، پہلی وحی میں تو ہمیں علم سے تعلق پیدا کرنے کا حکم دیا گیا اور اللہ کی برتری، اس کی کبریائی اور اس کی بزرگی کی ہمیں تعریف کر کے اشارہ کیا گیا اس کو، لیکن دوسری وحی سے ہاں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو مقرر کیا گیا، آپ کو پابند ٹھہرایا گیا، حکم دیا گیا، آپ اٹھیے کبھی اوڑ کے آپ نہ لیٹھیے، آپ یہ بات چادر اوڑ کے لیٹ جانے کا نہیں ہے، بلکہ لوگوں سے جا کر حق و باطل کی کشمکش میں شریک ہو کر ان کو قائم کرنے کی ضرورت ہے، تو ان کو بنیادی بات جو سکھا دیا وہ یہ ہے کہ رب کا فکبر، تیرا رب ہی سب سے بڑا، یہ قریش کا قبیلہ بڑا نہیں، ابو جہل
بڑائی کے دعوے دار ہیں یہ بڑے دیں، یونان کی تہذیب بڑی نہیں، اور جتنی دنیا میں تہذیب ہے ان میں سے کوئی چیز بڑی نہیں ہے. اگر بڑی چیز جو ہے تو صرف اللہ کی ذات ہے اور اللہ کا بھیجا ہوا دین ہے. اب یہ وقت آ گیا کہ آپ لوگوں کے دلوں میں اس بات کو ڈالیے کہ لوگوں تم بڑائی کے جن جن اصولوں کو تسلیم کر چکے ہو اور جن جن آستانوں میں سر جھکا چکے ہو اور جن شخصیتوں کے سامنے تم جھک چکے ہو اور جن کی تم بجا طور پر بندگی بجا لاتے ہو، سوائے اللہ کے کوئی اس قابل نہیں ہے کہ یہ سارے تعلقات اس سے وابستہ کیے ہیں. اب میری قرآن میں بار بار اس کا ذکر ہے، بڑا اوپر کا فخر کرو، حتیٰ کہ جب روزے اوپر فرض کیا گیا تھا تو اس کو یہی فرمایا کہ تو کب پھر اللہ اعلیٰ ما حدات، یہ روزے تو پر فرض اس لیے کیے گئے ہیں کہ تم ظاہری طور پر تو پہلے تمہارا مارا مطلب اس کو قبول کر چکے ہو، کیونکہ تو مومن حرام چیزوں کو تو نہیں کھاتا، وہ حلال چیزیں کھاتا، لیکن رمضان شریف میں آ کر وہ حلال چیزیں جب پر بند کر دی جاتی ہے کہ پانی تو پہلے پی سکتے تو اب نہیں پی سکتے، روٹی کھا سکتے اب نہیں کھا سکتے، میاں بیوی کے جائز تعلقوں کو تمہارے ناجائز اور ممنوع قرار دے دیا گیا، تمہارے سامنے تمہارا فریج بھرا ہوا ہے ٹھنڈی بوتلوں سے اور تمہارے حلق میں کانٹے کھڑے ہوئے ہیں پیاس کی وجہ سے، لیکن تم ٹھنڈے پانی کی بوتل اپنے حلق سے لگا کے اس کا پانی نہیں پی سکتے، اس لیے کہ آج اللہ نے روک دیا اسے، لیکن اللہ کو تم دیکھتے نہیں ہو، اس کی کبریائی ہے، اس کی بڑائی کا تصور ہے، تمہارا ہاتھ اس کی طرف بڑھنے سے روکتا ہے. اس کا مطلب یہ کہ جو زندگی میں پوری تبدیلی لانے والی چیز ہے وہ یہ ہے کہ لوگوں جتنی جہاں جہاں کی خرابیاں پیدا ہوئی ہیں، کوئی اپنی برادری کی پیروی کرتا ہے سمجھتا ہے کہ میری برادری سب سے بڑی چیز ہے، کوئی رسم و رواج کا پالن کرتا ہے سمجھتا ہے میں رسم و رواج کو نہیں توڑ سکتا، مطلب دنیا سے الگ تھلگ ہو کر رہے ہو. آپ شادی کرا کے موقع پر آپ دیکھتے ہوں گے کہ کسی اچھے سے اچھے آدمی کو کہا جائے گا کہ دیکھیے شادی کے موقع پر یہ بےہودہ رسم ہے، یہ جس کو جو آپ کر رہے ہیں بتائیے پڑھے لکھے آدمی کو یا ایک مسلمان کو ذمہ دے دی تو حیران ہوں، بہت بڑا یعنی بڑا ہی مسکین بن کر یہ کہے گا کہ میں جانتا ہوں یہ باتیں سب غلط ہیں لیکن کیا کرے، میں اپنا گھر نہیں چھوڑ سکتا، میں دنیا کو اپنے اندر سے نہیں نکال سکتا، میں دنیا سے الگ نہیں ہو سکتا، میں اپنی برادری سے الگ ہو کر نہیں سکتا، میں نے اپنے گھر کسی کا تو نہیں بنا رکھا. یعنی یہ جو ہمارے اس طرح کے ٹکوسلے ہیں وہ صرف اس بات کا پتہ دیتے ہیں کہ ہم بظاہر اللہ کو بڑا کہتے ہیں، اس کی بڑائی جب کہ ہم نماز پڑھتے ہیں تو دیکھیں نماز پڑھنے میں کس بات کی ہے کہ ہاتھ اٹھاتے ہیں دنیا ساری پیچھے پھینک کر صرف ایک بات کا اقرار کرتے ہیں اللہ اکبر، اللہ ہی سب سے بڑا ہے، اور پھر غلام بن کر ہاتھ باندھ کے ہم کھڑے ہو جاتے ہیں، اس کی غلامی کا بھی اقرار کرتے ہیں اور پھر اسی کے مطابق سلام کرتے ہیں، اسی کے مطابق تحمید کرتے ہیں، اسی کی تحریر کرتے ہیں، اسی کے ہم قرآن کریم کی ہم تلاوت کرتے ہیں، اور یہ ساری ٹریننگ کس بات کی ہے کہ اللہ سب سے بڑا ہے. سب سے پہلی چیز جس کو ختم کیا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کے دلوں سے، جو بھی حضور کے نوجوان جو ایمان لاتے تھے کہ اگر تم پر ایمان لاتے ہو تو سب سے پہلے اس بات کو تسلیم کرو کہ لاکھ حبر بڑے نہیں، تمہاری برادری بڑی نہیں ہے، کیسے کسرا بڑے نہیں ہے، دنیا میں کوئی اصول بڑا نہیں ہے، دنیا کا کوئی کارکن بڑا نہیں ہے، اگر دنیا میں کوئی بڑا ہے تو اللہ کی ذات ہے، کارکن بڑا ہے تو اللہ کا کارکن بڑا ہے، تہذیب بڑی ہے تو اللہ کی تہذیب بڑی ہے، سولائزیشن کی اگر قدر کی جائے صرف اللہ کی تو عطا نہیں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہے، اس میں جو انہیں اصول دیے ہیں تحریر و تحریر کے وہ صرف وہ بڑے ہیں، جو محمدات شریعہ محمدات شریعہ کے اصول دیے ہیں وہی بڑے ہیں، باقی دنیا میں کوئی چیز بڑی نہیں ہے. جب تک اس کو تسلیم نہیں کیا گیا قرآن پاک آگے نہیں بڑھا، اس کی تعلیم بھی آگے نہیں بڑھی، اور صحابہ کی تربیت اور تعلیم نے ایک قدم آگے بڑھا نہیں سکتا. ہمارے اندر سب سے بڑی خرابی یہ ہے، وہ آپ کی جگہ میں صاف صاف کہہ رہا ہوں کہ ہم تو آگے بھی پڑھتے ہیں، ہمارے شروع اللہ اکبر سے کرتے ہیں، روزہ رکھتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ اللہ کے حکم سے یہ روزہ شروع ہوا، اللہ کے حکم سے ہم افطار ہو، کتنی بڑی بات ہے، جائز اور حلال چیزوں کو ہم اپنے ممنوع قرار دے دیتے ہیں میں اللہ کے حکم کی وجہ سے، لیکن جیسے رمضان گزرتا ہے بلکہ چاند رات آتی ہے جو ہم نے وہ مرکب غذائیں کھائی ہوتی ہیں تقوا کی وہ ساری طے کر کے باہر کر دیتے ہیں، ادھر ہمارے بازار بھر جاتے ہیں لڑکے اور لڑکیوں کا آزاد اختلاف بڑھ جاتا ہے، اور یہ چاند کیسے اور اگلا عید کا دن بس کچھ نہ پوچھے کہ ہم بالکل خود کھیلتے ہیں اور اپنے جانور انسانی سے نکل جاتے ہیں. اس کا مطلب یہ کہ اگر ہم یہ ٹریننگ شعوری طور پر نہیں ہوتی اور اللہ ہمارے دل و دماغ میں بڑھ چکا ہوگا اور ہم سمجھتے ہیں کہ باقی اس کے سامنے بڑا نہیں ہے، تو پھر نہ ہم کسی خوف کھاتے ہیں، نہ ہم کسی امیدیں باندھتے، نہ ہماری وابستیاں کسی اور کے ساتھ ہوتی، نہ ہم کسی اور کے کام کی پابندی کرتے،
ना हम किसी के साथ यानी ना हम किसी की परस्ती करते ना हम किसी को ना हम किसी की बंदगी बना रहे। ये सब कुछ इसलिए हो रहा है कि आप बराए नाम अल्लाह का नाम लेते हैं लेकिन हकीकत में अल्लाह का शऊर और जिसने अल्लाह को मानना चाहिए वो हमारे दिलो दिमाग में नहीं होता। हर सभी मेरे हाबिर जब दोस्तों से मिले हैं जब जो शहादत नहीं मुसलमानों पाक से हम कर से पहले तो दिल्ली मेरे हाबिर छोटे कागजे खाले से रंग के का आदमी साहबों को सभी बना के भेजे हर साल में जो पाक और दोस्तों आप जानते हैं कि उस जमाने की ईरानी अंपायर का सबसे बड़ा नुमाइंदा समझे उसी को समझा था असल बादशाह तो वही था बाकी तो बनाया था बादशाह उसी को बातें खैर होगी। पहली बात उसने कही कि मैं हैरान हूं इस बात पर कि अगर पूरी तारीख में जितनी तारीख हमें मालूम है पूरी तारीख में अरब कभी आदम पर चढ़ के नहीं तो चढ़ के नहीं आए और कभी हमने चढ़ाई नहीं ये तुम्हें हो क्या गया कि तुम वहां पर चढ़ दौड़े आगे तुम क्या नहीं आए होगा तो उन्होंने उसने तो ये बात फरमाई कहा दोस्तों तुम्हें गलती गलती लगी है हम लोग खुद नहीं आए हमें भेजा गया अब उसकी जाने पर आगे क्या कहें और इनका कहने का मतलब किया था कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा अल्लाह है उन्होंने हमें हलाल बख्श एक जवाब तैयार किया अब ये पूरी जवाब को हुक्म देने जाते हो कि तुम्हें आजम की हलाल के लिए मैं भेज रहा हूं उनको अल्लाह ने भेजा उन्होंने हमें भेजा हम खुद नहीं आए हमें हुजूर ने भेजा वो कुछ नहीं समझा कर ये बात नहीं समझ में नहीं आई अच्छा ये बताओ तुम आए क्या लेने और तीन बातें इरशाद फरमाई मैं सबसे पहले एक ही बात पर जिक्र करने वाला हूं और ये कहा कि हम इसलिए आए हैं जो हमारी यहां खराबी की बुनियाद है कि इंसान ने इंसान को अपना गुलाम बना लिया है और उसका मालूम बन के बैठ गया तुम जो ट्रक पर चढ़ के बैठे हो और ये तुम्हारे सामने हाथ मार के खड़े हैं क्या तुम्हारी चाट आ गई तुम्हारे दो साल इन पर एक सू में चमकता तुम पर दो सू में चमकते इनको हरावत देता एक चार तो तुम्हें दो देते ये अगर ये पानी पी के पलते हैं रोटी खा के तो कुछ और खाते पीते तो माँ बाप से पैदा हुआ ये भी माँ बाप से पैदा हुआ बताओ इनमें और इसमें फर्क क्या है और तुम दक्षपन चढ़ के क्यों बैठे हो ये हाथ बांध के गुलाम बन के क्यों सामने खड़े हम इसी तफरीक और इस तकसीम को खत्म करेंगे उठे हम ये तसव्वुर देने के लिए तुम्हें आए हैं कि अल्लाह की जात बड़ी है जिसको उसने बढ़ाई दी है बड़ा वो होगा जिसको उसने बढ़ाई दी थी वो बड़ा नहीं हो सकता तो हजार तक पचड़ के बैठो लेकिन अगर ईमान अमल की पूंजी तुम्हारे पास नहीं है तो तुम सबसे गिरे होगे बल्कि तुम शर्म बरिया हो बदतरीन खराय हो तो कह जाए कि तुम बढ़ाई का दावा करने बैठो तो यहां देखिए तुम बुनियादी दावत पेश किया है वो दावत क्या है कि असल सारा मसला बढ़ाई का है बाप कीजिए मैं बाप और ज्यादा कौन दू हम आज जिस यानी पाकिस्तान में जिस सूरत हाल से दो चार है बल्कि पूरे आलम इस्लाम ना हमारी मैशत अपनी ना हमारी सियासत अपनी ना हमारी तहजीब अपनी ना हमारी तालीम अपनी उसमें जो कुरेद हुए निकाला जा रहा है सब कुछ ना हमारी कुर्सियां कुर्सी पर बैठने वाले अपने ना हमारे कोर्सेज अपने बाहर से ब्रेन वाशिंग होती है उसको जनरल बना दिया जाता है और उसको वजीर आजम बना के भेज दिया जाता है यानी हर चीज दूसरों की ये दूसरे का होने का अगर हम अपनी किस्मतों के मालिक हैं और हमारे पास अल्लाह के रसूल का दिया हुआ एक निजामी जिंदगी है और बाकी वो बड़ा है तो मेरा दूसरों के समझ करती जिंदगी मुजागरी क्यों करते अगर आप समझते हैं कि हमारा पुष्परा अल्लाह है और वो बार बार ये कहता है कि जिसके साथ अल्लाह की जात होगी उसको दुनिया में कोई शिकस्त नहीं दे सकता वो नारे का हिजबुल्लाह ये अल्लाह के जवाब है फैना हिजबुल्लाह है बुल गालिब हूं और अल्लाह के जवाब का पेशा गालिब रहा करती है तो फिर हम अमरीका से क्यों डरते हैं बताइए से क्यों डरते हैं रूस से क्यों डरते हैं या ये इतने हमने जो अपने अंदर बुत पाल रखे हैं जिनसे हम डरते हैं और खौफ ज्यादा होते हैं आपकी ये क्यों ये सिर्फ इसलिए कि हम कहने को तो अल्लाह ही से डरते हैं अल्लाह ही की बंदगी का इतराफ करते हैं उसी की बड़ाई पे कलमा पढ़ते हैं लेकिन हमारे दिलों में वो नहीं हमारे दिलों में अमरीका उतरा अब मैं कितने खोलूं इसे और इससे हम अंदाजा कर सकते हैं कि पहले जो बड़ा हमारा सबसे बड़ा मसला यही था और आज भी सबसे बड़ा मसला यही है बुजुर्ग ने सबसे पहले इस मसले को खोला आपने शिर्क की जितनी सूरतें हो सकती है चाहे वो शिर्क जली हो चाहे वो शिर्क कफी हो चाहे वो शिर्क जात हो चाहे वो शिर्क सिफात हो चाहे वो शिर्क हुकूक हो जितनी भी शिर्क की किस्में हैं आपने सबकी मुजम्मत फरमाई और कहा लोगों तुम इन तमाम के बदले में सिर्फ मैं तुम्हें तौहीद दे रहा हूं
اللہ اپنی ذات میں بھی واحد ہے، اپنے صفات میں بھی واحد ہے، اپنے حقوق میں بھی واحد واحد ہے، وہی تمہیں سہارا دے سکتا ہے۔ ایک حدیث ہے جس کا ترجمہ میں کروں گا تو بعض زیادہ پھیل جائے گی، حادی میں سب بڑا خوبصورت ترجمہ کیا کہ ہے ذات واحد عبادت کے لائق، یہ ہے بڑائی کا معنی کہ ہے ذات واحد عبادت کے لائق، زبان اور دل کی شہادت کے لائق، اسی کے ہے فرما اطاعت کے لائق، اسی کی ہے سرکار خدمت کے لائق، لگاؤ تو لو اپنی اس سے لگاؤ، جھکاؤ تو سر اس کے آگے جھکاؤ، اسی پر ہمیشہ بھروسہ کرو تو، اسی کے صدا عشق ادب بھرو تو، اسی کے غضب سے ڈرو گر ڈرو تو، اسی کی طرف میں بھرو دم بھرو تو، وہ براہ شرکت سے اس کی خدائی نہیں اس کے آگے کسی کو بڑھے۔ اور اقبال نے اپنے انداز سے بتا دی اس کو سمیٹا اور اسے کوزہ بند، یعنی کوزہ میں سمندر بند کر دیا۔ اس نے کہا سرمنی زیبا فقط اس ذات بے حتا وہ ہے، حکمراں ہے ایک وہی باقی بتان حاضری۔ یہ کتنے حاضر کے بت آج ہمارے، یہ بتان حاضری ہی رہے، یہی ہمارے حکمران بن گئے۔ دنیا میں جتنا بڑا وہ حاضر کا بت ہے وہ ہمارے اتنے دلوں میں جی رہا ہے۔ تعلیم وہ ہمیں دیتا ہے، تہذیب وہ ہمیں سکھاتا ہے، قانون وہ ہمیں سکھاتا ہے، غزل خدا کے وہ پاکستان نے اسلام کے لیے بنایا ہے، لیکن 48 کی اسمبلی میں بیگم شاہ نواز نے باقاعدہ قرارداد پیش کی کہ اس ملک کا جو آئین ہونا چاہیے اس کی بنیاد ہونی ہے سیمنٹ سے بیٹھ کر پاتی۔ کیوں؟ اس لیے۔ اور کسی نے کہا کہ نہیں 37 کا ایکٹ یہ ملک اس لیے بنایا تھا، ہم نے سمجھا کہ شاید اس کا نام ہندوستان یا پاکستان رکھ دے تو شاید ہم اپنی ذمہ داری سے باہر ہو جائیں گے، یعنی ہم بدلنا چاہتے تھے نظم محکمہ تمام، اور آپ نے بدلا ہے لیکن ایک محکمے کا نام، اور سمجھے گا پانی ہو یہاں پانی مانا سمجھے کہ ہم نے اللہ رسول سے کیا وعدے کیے، ملک کسی کا اور کام مرضی کسی اور کی، حتیٰ کہ آپ اس میں آج تک ہم لڑ رہے ہیں کہ جو اصل بات کہتا کہ دیکھو جس کے لیے ملک بنایا تھا اس ملک کا آئین تمہارے پاس ہے قانون، یعنی کہا کہ ہم نے یہ بات کہی تھی، جب ان سے کہا گیا اس ملک کا آئین کیا ہوگا انہوں نے کہا قرآن کریم ہوگا اور کون سا ہوگا، جب قرآن ہمارے پاس موجود ہے تو آئین کہاں سے بنا، وہ کہاں گیا قرآن میں، حتیٰ کہ لیاقت علی خان مرحوم نے پشاور میں تبصرہ کر کے یہ بات کہی کہ تم بار بار ہم سے مطالبہ کرتے ہو اسلامی آئین کا، بتائیے کون سا آئین، دیوبندیوں کا، بریلویوں کا، اہل حدیثوں کا، شیعوں کا، کس کا آئین؟ سوال یہ ہے تم لوگوں سے سوال کرتے تھے کہ پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ، اس کا آئین کون سا، آگے تمہارے سے کوئی آئین تھا؟ یہ فرقے تو سب موجود تھے، یہ فرقے یار یار، میں پوری بصیرت سے بات کہتا ہوں، اسی لیے میں نے باہر مدینہ یونیورسٹی سے میرا بڑا ادھورا تعارف کرایا گیا ہے، میں پنجاب یونیورسٹی سے گولڈ میڈلسٹ ہوں، وہاں کا پی ایچ ڈی ہوں، میں نے جب وہاں بھی اگر جو تعلیم پائی ہے مدینہ یونیورسٹی سے، لیکن یہاں کا نقش نظامی میں نے کیا ہے، یہاں کا شبے کہا رہے ہوں، یعنی میں نے دونوں طرح کی تعلیم حاصل کی ہے، میں دونوں آنکھوں سے دیکھ سکتا ہوں، اس لیے میں پوری بصیرت سے یہ بات کہتا ہوں کہ شیعہ کو لے لیجیے چاند مسائل کو چھوڑ کر، ان سے ہمارا اختلاف، لیکن جہاں تک دیوبندی بریلوی اور حدیث تینوں کا آئینی پوائنٹ پر آئینی معاملات میں کوئی اختلاف نہیں، اور اس کا سب سے بڑا سبب یہ ہے کہ جب بار بار یہ مطالبہ کہا گیا ہے کہ تم اتنے مختلف قسم کے آئین رکھتے ہو اسلام، ہم کون سا اسلام رکھ، تو 22 نگار پر سیشت نمان نگری کی قیادت میں غالبا 38 علماء اس میں ہر طب کے اندر شیعہ میں اس موجود تھے، انہوں نے بے اتفاق جواب دے کے بتایا کہ یہ ہے اسلامی آئین، اسی لیے تو منصف ٹکوستے ہیں، تو اس لیے اگر آئین اسلامی آئین سب اس عامل ہے تو اس کے سامنے جھکا گیا ہے، تو اجتماعی زندگی زیادہ اسی کے روشنی میں چلتی ہے، انفرادی زندگی تعلیم اسی سے ہوتی ہے، اسی کے بنا ہمارے بائلاف تیار ہوتے ہیں، ہر چیز اسے ہوتی ہے، تعلیم بھی اسی کی چھاؤں میں چلتی ہے، اور ہماری سولائزیشن بھی اسی کی چھاؤں میں پلتی ہے، تو اس لیے بنیادی بات جو سب سے پہلی حضور نے فرمائی تھی، آپ نے اس بات کی اچھی طرح لوگوں کو تعلیم دی کہ لوگوں ڈرنا کسی سے نہیں سوائے اللہ، امیدیں کسی سے نہیں باندھنی، آئین کسی کا نہیں قبول کرنا، اللہ کے پاس دیے ہوئے آئین کے سب، بندگی بھی اس کی، آئین بھی اس کا، پرستش بھی اس کی، سب کچھ اسی کا ہوگا، تو تب تم سمجھو گے کہیں بھی سیڑھی چڑھ سکو گے اسلام کی، اور تمہارا کردار متعین ہو جائے گا، اور میں نے اسی کے حوالے سے آیت پڑھی تھی، کہا یوم یائس الذین کفروا من دینکم
فلا بخشو بخشو. لوگوں کو بھی اپنی قربانیوں سے صحابہ کو تحفرانی تحسین پیش کیا جا رہا ہے کہ اے صحابہ رسول تم نے اپنی قربانیوں سے اپنے عمل کی زندگی سے یہ ثابت کر دیا دنیا بھر کہ تم اللہ کے دین کے سوا کسی اور چیز کو پلے نہیں مانتے. اس لیے دنیا تم سے مایوس ہو گئی ہے تہذیبی حوالے سے بھی اور آئینی حوالے سے بھی بلکہ ہر حوالے سے. اب آئندہ میں تم چاہتے ہو کہ یہی سوچ جان باقی رہے تو فلا بخشو بخشو. کسی معاملے میں ان کی پرواہ نہ کرنا میری پرواہ کرنا. جب یہ تمہیں کہنا کہ یہ ہمارے رسم و رواج ہے اور اسلام یہ کہتا ہے وہ رسم و رواج کو اٹھا کے باہر پھینکو صرف اپنے دین کی بات کرو. جیسے اقبال پر انہوں نے کہا پر نشا زفریہ نے کہا تھا زفریہ نے کہا تھا اس آگر پھینک دو باہر گلی میں نئی تہذیب کے انڈے ہیں گندے. کہ یہ تہذیب تو اتر کے بندر سے اور تم سمجھے بہت بڑی بات ہے اس کے باہر پھینکو. ہمیں جو اللہ کے رسول نے تہذیب دی وہ ہماری تہذیب جو آئی اس نے کیا وہ ہمارا آئی اقدار کی بات. یعنی دنیا میں اگر وہ سیکولرزم کی بات کرتا اور مسلمان کہلاتے ہوئے وہ یہ کہتا ہے کہ حدود اس میں نہیں ہے اس میں اجتماعی زندگی نہیں ہے اس میں اجتماعی معاملات نہیں ہے پر نماز پر روزہ رکھو زکات میں یہی کوئی دین ہے. اس کا مطلب یہ اصل میں حضور کے لائے دین کی بات نہیں کرتا وہ قرآن کی بات نہیں کرتا. اس لیے حضور نے سب سے پہلے قرآن کریم کی بات کی اور قرآن کریم کے بعد میں ایک ایسی حیرت اور حیرت انگیز بات فرمائی جو دنیا کی کسی بھی آئین کے بارے میں نہیں کہی جا سکتی. آپ کا تو مجھ پر لازم ہے آپ مجھے آپ پانی بتائیں. دنیا میں کسی بھی فن کی کتاب اٹھا لیجیے اس کا مرتب کرنے والا اگر وہ علمی حدود کو جانتا ہے نا علمی حدود کو جانتا ہے یہ بات کہہ رہا وہ کبھی ادارہ نہیں کہہ سکتا ہے کہ میری یہ کتاب ہر کے آپ ہے اس میں کبھی غلطی کا امکان نہیں سکتا یہ دنیا میں کبھی گزارا نہیں کر سکتا. جو دعویٰ کرتا ہے اس کا مطلب کوئی علمی حدود سے واقف نہیں. اسی طرح دنیا میں کوئی ایسی کتاب نہیں ہے جو کسی بھی زبان میں لکھی گئی ہو کہ اس کا لکھنے والا یہ دعویٰ کر سکے کہ میری کتاب میں کوئی غیر فصیح لفظ نہیں. اس لیے کہ دنیا میں ایسی زبان ہے ہی کوئی نہیں کہ جس میں جس زبان میں غیر فصیح الفاظ قابل قبول نہ سمجھے گئے. یہ کمزوری ہے. انسانی کام ہمیشہ تکمیل سے آگے رہتے ہیں اس میں ہمیشہ کمزوریاں رہ جاتی ہیں. اس یہی ہر زبانوں کا بھی یعنی نہ زبان کسی کی ایسی ہے جو مکمل ہو اور نہ اس کی فکر ایسی ہے جو مکمل ہو. کوئی کتاب لکھنے کا ادا نہیں کر سکتا. قرآن کریم دنیا میں مسلمانوں باہر کتاب ہے جس کے بارے میں فرمایا گیا ذالک الکتاب لا ریب فیہ. نہ اس کی فکر میں کوئی کمی ہے اور نہ اس کی زبان میں. اس کا یعنی الف لام میم سے لے کر والناس یا سین تک میں پوری ذمہ داری سے بات کہتا ہوں کہ اس کا ایک لفظ بھی غیر فصیح نہیں. ایک لفظ آپ کوئی کتاب نہیں ایسی لفظ. دنیا میں کوئی آئین ایسا نہیں ہے جس میں امینڈمنٹس نہ ہوئی ہو ترمیمات نہ ہوئی ہو. یہ دنیا کا واحد آئین ہے جس میں آج تک ترمیم نہیں ہو سکی. جو نسخ ہوا ہے وہ حضور کی زندگی نہ ہوئی. حضور نے جب اس کی تکمیل کا اعلان کر دیا جیسے میں آیت آپ کے سامنے پڑھی ہے کہ اليوم اکملت لکم دینکم جب آپ نے اس کی تکمیل کا اعلان کر دیا اس کے بعد کوئی آیت ایسے نہیں اتری اور حضور نے کسی آیت کے منسوخ کرنے کا دعویٰ نہیں فرمایا. حتیٰ کہ بعد میں استخلاف کے راجہ رہی اور ہزاروں گھمرے ڈیڑھ ہزار سال تک ظاہر ہے یہ کتاب ہمارے پاس موجود ہے. کوئی آدمی اس کا دعویٰ نہیں کر سکتا کہ ہم نے آج تک اس کو ترمیم کی ہو یا ترمیم کی اس کی ضرورت محسوس کی گئی. چلیے لوگوں نے اور تو بہت کچھ کر لیا شخصی معاملات تو آج بھی ہمارے یہاں رائج ہے اور دوسری دنیا میں بھی. میں اس کے بارے میں پوری سمجھنے کی بات کہتا ہوں کہ شخصی معاملات میں جو قانون سازی قرآن کریم نے کی ہے مغرب ثابت کرے کہ اس نے ایک قدم آگے بڑھا کے دیکھا ہے. یعنی ایسا قرآن ہمیں حدود دے کے گئے اور فرمایا کہ اس قرآن کے سوا کسی اور کتاب کو قبول نہ کرنا. لیکن ہم نے کیا کیا یہ ہے وہ پہلا روگ جس کا حضور نے علاج کیا تھا. یعنی پہلا روگ ہمارا دور کیا اور اس کا روگ بھی بتایا کہ اس کا علاج بھی بتایا کہ دیکھنا
اللہ کے سوا، اللہ کی کتاب کے سوا، اس کی دی ہوئی تعلیم کے سوا کسی اور کو کر دینا ماننا، پہلی بات یہ. اور یہی وجہ یہ ہے کہ جب تک ہم اس کو قبول نہیں کرتے ہیں، یقین جانے قرآن بھی اپنی آواز نہیں کھولتا، حضور بھی ہمارے رحمت کی دعا نہیں کرتا. یہ عجیب بات ہے، کیونکہ اس میں یہ فرمایا گیا، میں واقعہ سناتا ہوں آپ کو. مولانا عبداللہ کی آبادی جو نے قرآن پاک کی تفسیر لکھی ہے انگریزی میں بھی اور اردو میں بھی، علی گڑھ میں پڑھے ہوئے تھے، بلائے کا آدمی تھے. ایک دور میں ایسا بھی گزرا بالکل مرحد ہو گئے، امام اللہ نے ہدایت دی اور بھی بادشاہ فصل قرآن کرے، ان کے بہت قریب بھی تعلقات ہیں علامہ شبلی سے، مولانا عبدالغنی جوہر وغیرہ سے، سب سے بڑے قریبی تعلقات تھے. ایک دن وہ مولانا عبدالغنی جوہر سے ملنے کے لیے ان کے کمرے میں تشریف لائے، جہاں وہ کھڑے ہوتے تھے. جیسے اندر قدم رکھا گیا تو انہیں محسوس کیا کہ مولانا تو رو رہے بری طرح سے، وہ فوراً باہر نکل گئے. جب آپ لو فلاوے ہوتے ہیں ہر آدمی پر، وہ ظاہر کسی کو بتانے کے نہیں ہوتے، وہ ایسی بات ہوتی کہ مولانا رو رہے ہیں اور اس کو چھپانا نہیں چاہتے. لیکن کہا کہ میں اس انتظار میں آ کے تبھی ذرا سب نے اندر جانا، لیکن مولانا کی ہچکی ہم نہیں تھی. تنگ آ کے میں نے اندر قدم رکھا ذرا پاؤں مارا زمین پر، تو مولانا نے سر اٹھا کے میری طرف دیکھا، اب انہیں اپنے آپ کو سنبھالنے کی کوشش کی. اب جب اپنے آپ کو سنبھالا نا تو میں نے کہا حضرت ایسی کیا بات ہو گئی کہ آپ نے رو رو کا اپنا مظاہرہ کر لیا، کچھ مجھے بھی فرمائیے، میں شاید کسی کام آ سکوں. تو انہیں ہاتھ سے اشارہ کیا، سب نے قرآن پاک پڑھا ہوا تھا، اور یہی آیت تھی جو میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے، اور اس پر ان کے آنسو گر رہے تھے. کہنے لگا کہ تکمیل دین کی آیت میں یہ بتایا گیا ہے کہ مسلمانوں کو اگر قرآن پاک کی ہدایت سے اور اس کی تکمیل سے فائدہ اٹھانا چاہو گا، اور یہ چاہو کہ میں اپنی ہدایتوں پر مکمل کر دوں اور اپنی نعمتوں پر تمام کر دوں، تو اس کی لازمی شرط یہ ہے کہ کسی اور کی دریوزہ گری، نہ فکری طور پر، نہ عملی طور پر، نہ سیاسی طور پر، نہ معاشی طور پر، کبھی نہ کرنا، بلکہ جب بھی ڈرنا پرواہ کرنا تو میری کرنا، کسی اور کی نہ کرنا. کہا میں تو ہندو سے بھی ڈرتا ہوں، میں تو انگریز سے بھی ڈرتا ہوں، کبھی میں بولے ہوں اس کی جیلیں مجھے ڈراتی ہیں، کبھی ان کی بڑھتی ہوئی تہذیب سے میں خوف زدہ ہو جاتا ہوں، کبھی ان کا تمدن میرے لیے مسئلہ بن جاتا ہے، اور کبھی ہندوؤں کی اپنی سیاسی حکومت میرے لیے تماشا بن جاتا ہے. کہا یہ اتنے خوف کے ساتھ بھی گھیر رکھے ہو، وہ اللہ کی کتاب سے کیا پیدا ہوتا ہے؟ کہ جب میں اس بات کو دیکھتا ہوں تو قرآن پاک کھولتا ہوں اور یہ آیت میرے سامنے آتی ہے تو میرے مر جانے کو نہیں چاہتا ہے. میں سوچتا ہوں کہ میں اس قرآن سے کیا فائدہ اٹھاؤں. میرے بھائیوں، جو بات محمد جوہر نے محسوس کی تھی، کیا ہمارے محسوس کرنے کی نہیں ہے؟ اور یہ اسی احساس کا نتیجہ تھا کہ مفتی امیر حسینی کہہ رہے ہیں کہ میں نے سنا کعبۃ اللہ کے پردوں کے پیچھے کہ میں نے دیکھا کہ کوئی آدمی کعبے کے پردوں میں چھپا ہوا اور دعا کر رہا ہے. میں نے قریب جا کے دیکھا تو یہ کہہ رہا تھا کہ یا اللہ میں آپ کے لیے جنت نہیں مانگتا، میں بھی چاہتا کہ تم میری مغفرت کر دے، تم مجھے نجات دے دے، بے شک میں جہنم میں پھینک دے گا، لیکن میری ایک دیا قبول فرما لے کہ میں گناہ گار آنکھوں سے ایک دفعہ خلاف سے راستہ کا نظارہ کرنا چاہتا ہوں. کہ یا اللہ میں دین دے کے گئے تھے اپنے حضور پاک، وہ کہیں نافذ کو نا کہیں تو مجھے بتلایا اس کو اسی حکمران نے، بس یہ تو میں اس کو دیکھنا چاہتا ہوں. تو مفتی صاحب کہنے کی مجھے تلاش ہوئی، مجھے ترجمہ نے بتایا، تو میں دیکھا محمد جوہر یہ دعا کر رہے تھے. میرے خیال میں یہی احساس ہے جس نے ان سے یہ شعر کہلایا تھا کہ توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے یہ بندہ دو عالم سے خفا میرے لیے. بھائی ایک بات یہ تھی مجھے آپ سے کہنی، دوسری بات جو آپ سے کہنی تھی وہ یہ کہ رہنمائی کے لیے ہمیشہ انسانوں میں انسان ہی آئے، چاہے کچھ کہے کوئی، لیکن ہمیں واقعہ یہ ہے کہ تین ہی مخلوقات ہیں جن کو اللہ نے عزت دی، ایک انسان ہے، اسے جنات اور تیسرے فرشتے. لیکن ان تینوں نے جس کو اشرف المخلوقات بنایا ہے وہ انسان ہے، وہ فرشتوں کو حکم دیا ہے وہ سجدہ کرنے کو، اور جنات کو بھی حکم دیا ہے وہ سجدہ کرنے کو. اگر ان کو حکم نہ دیا جاتا تو ابلیس سجدہ نہ کرنے کی وجہ سے نام کا درگاہ نہ ہوتا، کیونکہ وہ جن تھا فرشتہ نہیں تھا. مولانا بیضاوی علامہ بیضاوی نے بالکل ٹھیک لکھا ہے کہ باقی سارے جنات جھک رہے ہیں آدم علیہ السلام کے سامنے، صرف یہ بدبخت دیکھ رہا جس نے سجدہ نہیں کیا اور ہمیں درگاہ ہوئی.
اس کا مطلب یہ کہ جو مسجود ہے یہ انسان یا مسجود ملائکہ ہی ہے مسجود جنات بھی ہے. اب ظاہر ہے جب بھی نبوت آئے گی تو اسی مخلوق میں آئے گی نا, وہ سب سے افضل مخلوق ہوگی, تو اس لیے اسی مخلوق میں. اور دوسری بات یہ ہے کہ انسانوں کی ہدایت کے لیے اللہ کے رسول آ جائے. اگر فرشتہ آتا وہ تو نظر نہ آتا, جن آتا وہ بھی نظر نہ آتا, نہ کبھی فرشتہ بھی باہر ہوتا ہے جن کو ہماری جانے کی احتیاط آتی ہوتی, تو ان چیزوں میں استقامت دکھانے کا اگر اس میں کی ضرورت ہوتی تو خود دکھاتا ہے. اگر زخمی ہمیں ضرورت پڑتی کہ زخمی ہونے کے بعد جو خون بہ رہا ہے مرتا ہو آدمی لیکن سوائے اللہ کی انسان کی مدد کے ہاتھ کا پھیلا ہے, یہ استقامت یعنی کون دکھائے گا؟ زیادہ اللہ انسان ہی دکھا سکتا. اس لیے دنیا میں جب بھی آئے انسانوں میں سے اللہ نے رسولوں کو اٹھایا, البتہ فرق یہ کیا کہ انسانوں کو انسان رکھا, بشر کو بشر رکھا, لیکن ان کو خیر البشر بنایا, ایسا بشر بنایا جس کی مثال نہ آگے نہ پیچھے ساری دنیا میں, بلکہ میں یہ کہتا ہوں میرا عقیدہ بھی ہے میرے خیال میں آپ کا بھی یہی ہوگا. پوری کائنات کو اگر کوئی آدمی بیچ سکے اور کوئی اس کی قیمت لگا سکے تو پوری کائنات کی قیمت دے کر حضور کے پاؤں کی دھول بھی نہیں خریدی جا سکتی. یہ مقام و مرتبہ ہے اللہ کے رسول, لیکن وہ اپنی ذات میں وہاں بھی انسان ہے لیکن اپنی صفات میں اللہ کے بعد وہ سب کچھ جس کو ہم نہیں جانتے. صفات ان کی بہت بڑی لیکن ذات جیسے یوسف بھی نہیں دے کہ ہیرا اپنی ذات میں پتھر ہوتا ہے لیکن اپنی چمڑ میں بھی پتھر ہوتا ہے, کاٹ بھی بڑکا دلال بھی بڑکا ایک کو رنگ دو ہوتا جب جا رہے سراف کے اگے فرق ہزار کو آتا. یہ فرق نبی اللہ کے بھی ہوتا انسانوں کا نبی ہوتا, تو حضور ظاہر انسان بن کے آئے لیکن یاد رکھو دنیا کا کوئی انسان چاہے وہ ابراہیم لنکر ہو چاہے وہ نپولین ہو چاہے وہ ماؤزر دون ہو اور چاہے وہ سٹالن اور لینن ہو اور چاہے وہ اور دوسری مواد, ان میں کوئی شخص ایسا نہیں گزرا جس کو بے عیب کہا جا سکے, کوئی نہیں, بلکہ ان کی پرائیویٹ زندگی ابراہیم لنکن کیسی جن کو بڑا نمونے کا آدمی سمجھا جاتا تھا, یہ چند سال پہلے سے پرائیویٹ زندگی چھپی ہے تو یقین جانیے کہ میرے محلے کا چوڑا اتنا بدتر نہیں ہوگا جس کی زندگی اس نے بری گزاری. اسے بھول جائیے ان لوگوں کو, اس لیے ان میں کوئی آئیڈیل نہیں, ان میں کوئی ایسا شخص نہیں جس کو نمونے کا آدمی کہہ سکے. دنیا میں اگر کوئی آئیڈیل ہے اور جو قیامت تک آئیڈیل رہے گا اور جس میں نبوت سے پہلے بھی اور نبوت کے بعد بھی نو انسانی کی پوری گواہی کے بعد بھی اور اللہ کی گواہی میں ہوتے ہوئے میں یہ کہہ سکتا ہوں اس نے کبھی گناہ کی دور کی بات ہے نفس نہیں آئی, وہ صرف اللہ کے رسول کی ذات کے نام جو معصوم پیدا ہوئے معصوم دنیا سے گئے اور دنیا میں جو کچھ انہوں نے کیا جو انہوں نے کہا وہ بھی جو کیا وہ بھی جس کو پسند اور ناپسند کیا وہ, ان تینوں چیزوں کو حدیث کہتے ہیں اور یہ تینوں چیزیں ہمارے قانون کا دوسرا حصہ ہے. یا آپ قرآن کو دیکھتے ہیں قانون بناتے ہوئے یا حدیث اور آئین سنت کو دیکھتے ہیں, اور سنت کس کو کہتے ہیں پھر دوہرا دیتا ہوں, حضور کا ارشاد حضور کی پسند اور ناپسند, اور کسی آدمی نے وہ کام کیا نا حضور خاموش رہے وہ قانون بن جاتے ہیں, حضور نے خود کسی بات کو پسند کرنا وہ قانون بن جاتا ہے, حضور نے کوئی کام کیا وہ قانون بن جاتا ہے, اور وہ کہا تو وہ قانون ہے. اس لیے حضور کی ذات ایسی ہے جو اللہ کے بعد قانون کرنے والی ہے, جس کی زبان سے قانون بولتا ہے جس کی عمل سے قانون بولتا ہے, اور جو واقعہ میں ایک بار میں کوئی شاعری نہیں کی میں کو اپنے واقعے کی اسے ترجمہ نہیں کی تھی کہ وہ دانا ہے سود ختم الرسل مولا کن جس نے غبارے راہ کو بخشا فروغ وادی سینہ, یعنی دنیا گوارے راہ تھی اس کو باقی سینا کی بلندی عطا فرمائی اس دانائے سبل نے. سوال یہ ہے کہ اگر وہی دانائے سبل ہے تو آپ تعلیم کے لیے دریوزہ گری مغرب کی کیوں کرتے, اگر وہ ختم الرسل ہے تو آپ رہنما کسی اور ملک سے اور قوموں سے کیوں ڈھونڈتے, اگر وہ مولا کون یعنی سب کا آقا ہے تو آپ نے دنیا بھر کے دوسرے بڑے لوگوں کو آقا اپنا کیوں بنا رکھا, کون جواب دے گا اس کا, میں ہی دوں گا کہ آپ دیں گے پوری قوم دے گی,
لیکن ہمارے پاس لائق شرمندگی کے اس کا کوئی جواب نہیں ہے. اس لیے میں پھر یہ بات کہتا ہوں, اسے ان حدیث کو سناتا ہوں. حدیث یہ ہے کہ حضرت عمر فاروق کی عادت یہ تھی, جو کہ بہت علم دوست واقع ہوئے تھے, اس لیے اب جب ان کو موقع ملتا تو یہود کے جو مدارس تھے ان کو ان کی زبان میں مدراس کہا جاتا, وہ مدراس میں چلے جاتا, جا کر ان کی تعلیمی مشاہدہ دیکھتے, تعلیم فتوحات دیکھتے, ان کی تعلیم کی تعلیم ایکٹیویٹیز دیکھتے, حتیٰ کہ ان کی تورات بھی انہیں ڈھونڈی وہاں سے, اور ان کی انجیل بھی, تو تورات کے چند صفحات لے کر وہ حضور کی خدمت میں آ گئے. دیکھا نہ بلکہ آگے تو اس خوشی میں کہ میں بڑی مشکل سے گھوم کے لایا ہوں, اور ظاہر ہے اللہ کی کتاب یہی ہے جس کے بارے میں قرآن خود کہتا ہے کیا عمر بھرو جس کے ہدایت بھی یہاں دور نہیں, تو میں نے کیوں نہ ان کو پڑھ کے سناؤں, اس کو بڑے خوش ہوں گے. تو بلا اجازت دی ہے خوشی کے بارے میں جو سب نیچا کر کے پڑھنے شروع کر دی, اور پڑھتے جاتا تو دیکھا ہی حضور کے چہرے کی کیفیت کیا, اچانک صدیقہ کو جو بار بیٹھے تھے ان کی نظر پڑی تو دیکھا کہ دور کا چہرہ غصے سے تبتبا رہا تھا. ترمذی کی حدیث ہے, آپ اس کو پڑھ کے دیکھ لیجیے, اس میں تو وہ باقاعدہ آپ کی باتوں میں حضور کے فضائل اور شمائل میں شمائل ترمذی کے نام سے لکھا, اس میں بات لکھی ہے کہ جب حضور کو غصہ آتا تھا نا تو حضور کا چہرہ بار اتنا سرخ ہو جاتا تھا, لگتا تھا جیسے ان پر آلات نچوڑ دیا گیا, اتنا سرخ ہو جاتا تھا, بس سرخ ہو گیا تھا حضور کا غصے کی وجہ سے حضور کا چہرہ گوارا. اب انہوں نے لگاؤ تھے ہر بات کہہ رہی ہے حضور آپ اللہ اور اللہ کے رسول کے غصے سے بنا مانتے ہیں, اور اس عمر سے کہا عمر تجھے تیری ماں ہوئے تو دیکھ لینا حضور کے چہرے کی کیفیت کیا. اب جو کی نظر پڑی خواب اٹھے اور کہا حضور میں خفگی کی وجہ نہیں سمجھ سکے. اب سمجھے جو حضور نے بات فرمائی, فرمایا عمر میرے آنے کے بعد اور قرآن کریم کے نازل ہو جانے کے بعد تمہیں کسی اور رہنمائی کی ضرورت ہے؟ مجھے قسم اور ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے, بندی نفسی بھی یعنی جس کے قبضے میں میری جان ہے, مجھے اس کی قسم ہے آج اگر موسیٰ بھی آ جائے تو انہیں میرے اتباع کے سوا چارہ نہیں ہوگا. جس نے اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہیں ہو سکتی, اسی طرح اللہ کے رسول کے سوا کسی کی اطاعت نہیں ہو سکتی, جس نے اللہ کے سوا کسی اور کو سجدہ نہیں کیا جا سکتا اور ڈرا نہیں جا سکتا, یقین جانو اسی طرح حضور کے سوا کسی کا اتباع نہیں ہو سکتا. یہ پہلی بات کے ساتھ, چونکہ لوگ درجہ نہیں کس کس کی پیروی کرتے تھے, کس کس کی بندگی کرتے تھے, اور کسی نے تو اپنے نفس کی تو کرتے تھے. دیکھیں بعض لوگ ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں ہم تو بڑے آزاد لوگ ہیں, ہم تو کسی دنیا میں کسی قانون کو نہیں مانتے, حتیٰ کسی تہذیب کو بھی نہیں مانتے, کسی رسم و رواج کو نہیں مانتے, اپنا ملک کا ویسے بھی ہے بادشاہ دنیا میں, وہ کہتا ہم کسی مذہب کو نہیں مانتے, اپنے ملک کے قانون کو نہیں مانتے, بلکہ ہمارا مذہب کیا ہے انسانیت. یہ بادشاہ گنٹی سکتی صاحب سے میری اپنی باتیں ہوئی, میاں صاحب یہ آپ تعجب کریں, کہا میرا مذہب انسانیت ہے, میں نے کہا انسانیت اور مذہب سے آتی ہے, آپ تو حیوان سے بھی گئے گزرے ہیں, آپ کے مذہب انسانیت کہاں سے آئے؟ میں نے کہا انسانیت آتی نا مذہب کے بغیر, تو ہمارے قریبی ملک کا پڑھا لکھا وزیر اعظم مسٹر دیسائی وہ پریس کانفرنس میں یہ نہ کہتا کہ میں چاہ رہا ہوں اپنا پیشاب پیتا ہوں تو بھی پیا کرو, اس سے پر اچھا اثر پڑتا. یعنی یہ معمولی انسانیت ہے کہ پیشاب پینے کی چیز نہیں, ملک اتنے بڑے ملک کا وزیر اعظم اس کی یہ معلومی ہمارا پڑھا لکھا آدمی اس زمانے کا اصلی اثر تھا. اس لیے میں نے ڈپٹی سیکرٹری سے کہا کہ آپ مذہب کے بارے میں سنا کہاں سے ڈھونڈے, جب سلمان فارسی کسی نے کہا کہ بھائی تمہارا تو محبت عجیب ہے, تمہیں یہ بتاتا پیشاب کیسے کیا جاتا, پہانا کیسے کیا جاتا, تہارت کیسے کی جاتی ہے, اور کس طرح پاکیزگی حاصل کی جاتی ہے, وہ باتیں بتا دیں گے. اور نے کہا بے وقوف ہو, اگر حضور نے ہمیں بتائی تو ہمیں آ گئی, تمہیں نہیں کسی نے بتایا تمہیں آج تک نہیں, یہی تو باتیں بتا دیں گی. تو اندازہ کریں کہ اللہ کے رسول تو ہمارے لیے سب کچھ بن کے آئے اللہ کے بعد, کیا ان کی موجودگی میں ہمیں کسی اور طرف دیکھنے کی ضرورت تھی؟ پہلا دوسرا اعلان حضور نے یہ فرمایا کہ دیکھو اللہ سے ڈرنا اس سے, لیکن شفاعت میری شفاعت کی امید رکھنا, صرف اس کا ڈر کافی آئے گا, اس کا فضل مانگنا, لیکن ساتھ میرے اتباع کا حوالہ دینا, میری
سے دعا مانگ رہا ہوں تب میری شرط میں شفا نصیب ہوگی، اور اگر کوئی شفا نہ ملے گی تو میں اللہ کا فضل تمہارے کام نہیں آئے گا، فضل کسی کو نہیں دیتا جب تک میں اس کی شفا نہیں دوں۔ تو دیکھیے ایک تو اللہ کی ذات، ایک تو اللہ کے رسول کی ذات، یہ بہت مرکز اللہ نے بنا دیا ہے، اور ان کی موجودگی میں ظاہر ہے جب یہ دل و دماغ میں اتر گئے۔ اب کوئی اب مثلا عثمان غنی جب معاہدہ حدیبیہ کے زمانے میں آپ جانتے ہیں ان کو حضور نے بھیجا تھا مذاکرات کرنے کے لیے، اور قریش نے ان کو 3 دن تک روک کے رکھا، اور وہاں کے بعد مشہور ہو گئی کہ شاید حضور شہید کر دیے گا عثمان غنی۔ اس کے بعد حضور کی جو کیفیت ہوئی جس نے حضور نے بیعت لی اس کے بعد اس بات کا ذکر نہیں کرنا چاہتا، میں صرف یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ جب ان کا چچا لاکھ بھائی ہے عثمان غنی کا، ان کو ساتھ لے کر رات گزارنے کے لیے اپنے گھر میں لے کے جا رہا تھا، تو کہنے لگا بھائی تم ذرا اپنے کپڑے اپنا پاجامہ نہیں بلکہ اپنا تہبند ذرا نیچے کر لو اور زمین پر گھسٹتا جائے، جیسے سرداروں کا ہوتا بڑے لوگوں کا، قریش اس باتوں کو بہت تحقیر کی طرح سے دیکھتے ہیں، تو تم کیا بنے ہو؟ انہیں بادلوں کا کیا بات کہی؟ انہیں کہا میرے جو آقا ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، وہ اسی طرح تھا بربادتے ہیں، میں اس سے ہٹ کرتا ہے برباد کرنے کے بارے میں سوچ نہیں سکتا، میں بھی تو ایک تھا۔ حضرت ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت بڑے دین قدر صحابی، وہ جب ایرانی حکومت سے مذاکرات کرنے کے لیے گئے اور ایک سفارت کے کب کب باقاعدہ سربراہ بن کر، تو انہوں نے بڑا آؤ بڑی آؤ بھگت کی، بلکہ میز کرسیوں میں ان کو بٹھا کے کھانا کھلا رہے تھے۔ جب وہ کھانا کھا رہے تھے تو ہاتھ سے ایک لقمہ گرا، انہوں نے جلدی سے نیچے ادھر کے اٹھایا اور دیکھا کہ خشک لقمہ تھا، اس میں کوئی چیز ہی لگی، پھونک ماری لگ نہیں گئی تو ہٹ جائے اور اس کو کھا لیا۔ پار جو صحابی بیٹھے تو انہیں کوئی ماری کہ ہم دشمن کے دیش میں ہیں، آپ اسے زمین سے اٹھا کے کھائیں گے تو یہ کیا سمجھے گے بڑے بے ددیدے لوگ، ان کو کھانا بھی آپ کو کبھی کوئی چیز نہیں دیکھی انہوں نے، ہم دادا کریں جن کے دل و دماغ میں اللہ اس کا رسول بسا ہوا اس کی سوچ کیا ہوتی ہے؟ فرمانے لگے آپ لوگ کو سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاں ہو رہا ہے کہ بے وقوفوں کے لیے میں اللہ کے رسول کی سنت چھوڑ دوں، میں نے حضور کو بہت زمین سے اٹھا کے کھاتے ہوئے دیکھا ہے، کیونکہ حضور غریبوں میں محسوس بن گیا ہے، صرف امیروں میں بن کے نہیں آئے۔ یعنی معمولی سے معمولی بات ہے اور اتباع کس کا؟ اللہ کے رسول کا۔ حضور نے یہاں تک فرمایا کل امت ہی یدخلون الجنت الا من ابا، لوگوں میری ساری امت جنت میں جائے گی، وہ نہیں جائے گا جس نے انکار کیا۔ قالوا یا رسول اللہ ومن ابا، کہا اللہ کے رسول کس نے انکار کیا؟ کہا من اطاعنی فقد دخل الجنہ ومن عصانی فقد ابا، جس نے میری اطاعت کی وہ جنت میں جائے گا اور جس نے میری نافرمانی کی اس نے مجھے ماننے سے انکار کر دیا۔ تیسری بات، انسانوں میں جو سب سے بڑی خرابی پیدا ہوتی ہے جس سے اس کا چرم بگڑتا ہے، یہ آپ کہتے ہیں جو آدمی بہت بگڑ جاتا ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ بدماش، بدماش کہتے ہیں نا اس کو، ہر بار ہر کی زبان میں کرتے کو کہتے ہیں قمیض کو۔ اسے جو آدمی جب اور بگڑتا ہے اس کو بدچلن، بدچلن چلن اس کو کہتے ہیں رفتار کو، یعنی پوری انسانی زندگی بگڑ جاتی ہے جس چیز کی وجہ سے۔ آپ جا کے بے شک میری بات کو غور کیجیے گا، سوچیے اس کو، وہ ہے مال و دولت، اور مال و دولت سے محبت۔ مال و دولت اگر آدمی کی نگاہ میں اللہ کی دی ہوئی امانت ہے، آپ اسے زکات بھی دیتا ہے خیرات بھی کرتا ہے، اور اگر وہ مال و دولت کو سمجھتا ہے کہ نہیں یہ تو میرا اپنا مال ہے، میری اپنی کمائی ہے، میں اس کا مالک ہوں، تو وہ کیوں دے گا کسی کو؟ تیسری بات اس پر زور دیا ہے اسلام نے، ایک تو اس تصور پر زور دیا کہ لوگوں یہ مال و دولت تم اس کے مالک نہیں ہو، تم اس کے امین ہو، کہ کرتا ہے دولت کو ہر آلودگی سے پاک و صاف، اور وہ ان کو مال و دولت
کا بناتا ہے امین، وہ گورے بیٹھے والے دولتمند آدمی کو، دولتمند آدمی کہتا ہے تم اس کے امانتدار ہو، اس کے امین ہو، اس امانت کے بارے میں پوچھا جائے گا تم سے کہ تم نے اپنی مرضی کی تو خیانت کی، اور اگر میری مرضی کی پابندی نہیں کی تب بھی خیانت کی، اور اگر اس کو جتنا پیسے دینا چاہیے تو اتنی سے پیسے نہیں دیا تب بھی خیانت کی، ان خیانتوں سے بچو گے تب تم آپ مال دولت کے بارے میں اللہ کے سامنے جواب نہیں کر سکو۔ بات ایک تو یہ تصور ٹھیک ہی ہے، دوسرا یہ کہا کہ تمہاری زندگی کے تمہاری زندگی بھی ایک امانت ہے، یا تمہارا سانس جو آتا جاتا ہے یہ ایک امانت ہے، تمہارے جسم کی صلاحیتیں بھی امانت ہے اللہ کی، تمہارے دماغوں کی رانائی بھی اللہ کی امانت ہے، تمہاری زبان کی رفتار قوت گویائی یہ بھی اللہ کی امانت ہے، ان میں سے ہر چیز کے بارے میں قیامت کے دن سوال ہوگا، اور زمین وہ پکڑ لے گی جب تک آپ نے باتوں کے جواب نہیں دے رہے کہ زندگی کیسے گزار کے آئے ہو، دماغی کہاں لٹا کے آئے ہو، اور دولت کیسے کمائی، کہاں لٹائی، ہاتھ اور ان سے کیا تھا، کیا تھا اس کا حق کیا ادا کیا، ان باتوں کا جواب دو گے تو تب جان چھوٹے گی۔ اسی پر جو ہے کہ بات دولت کے بارے میں جب ان سے سوال ہوگا نا تو دیکھ لیں اس کے بارے میں نہیں پوچھا جائے گا تم نے مال کمایا کہ نہیں کمایا، کمانے کا تو اس نے حکم دیا۔ حضور نے فرمایا کہ قسم المعاش فریضۃ بعد حق الفریضۃ، باقی فرائض کے بعد اپنے بیوی کے لیے، اپنے بچوں کے لیے، اپنے گھر کے لیے ضروریات زندگی کو کمانا یہ فرض ہے۔ البتہ جس بات سے روکا وہ یہ کہ تم مال دولت کو کماؤ ضرور، لیکن یاد رکھو اس میں مسابقت نہ کرو، تمہاری زندگی تو پوری امانت ہے، اگر تم فرض کرو اتنے کمانے میں آدھا تک سرم کر کے اپنے گھر کی ضروریات کے لیے کافی کما لیتے ہو تو پھر تم باقی آدھا دن اللہ کے دین کے فروغ کے لیے تو نہیں سرم کرتے۔ حضرت علی نامی آئے تشریف لائے، دیکھا کہ گھر کے بچے بھوکے ہیں، گئے جا کے ایک باقاعدہ مزدوری کی ایک یہودی کی اس کے کھیتوں کو پانی دیے، جب اتنی کھجوریں اس نے دے دی نا اس کے عوض میں تو کہنا آپ نے دگنی کر دوں گا تمہاری مزدوری تو اور مزدوری کرو، فرمانے کے نہیں اب یہ میرے گھر کی ضروریات کے لیے کافی ہے، باقی جا کے میں اللہ کا دین سیکھوں گا۔ یعنی آج سب ایک دوسرے سے آگے بڑھ کے بدل لگتا نا، دین یہ اپنے مال اور دولت کو مقصود نہ بنا رہی ہے، تمہاری ضرورت ہے یہ محبوب نہیں ہے، اور ضرورت میں اب چلتا جاتا ہے جملہ کہہ دوں اس پر غور کیجیے گا، ضرورت بقدر ضرورت حاصل کی جاتی ہے اور بوقت ضرورت حاصل کی جاتی ہے، اس کو مقصود نہیں بنایا جاتا، گھر میں ٹائلٹ ایک ضرورت ہے، اس میں آدمی پیٹ میں بروڑ اٹھتا نہیں جاتا ہے، اس میں رات کو سونے کے لیے نہیں جاتا، اور یہ نہیں چاہتا کہ میرا بیڈ یہی بچا دوں یہی رہا کروں، چاہے اس میں کتنے پیسے لگائے، اسی کا بقدر ضرورت اور بوقت ضرورت اس کو استعمال کیا جائے گا، کہا یہ دولت تمہاری ضرورت ہے مقصود نہیں ہے، اس میں ایک دوسرے سے سب لے جانے کی کوشش نہ کرو۔ اور آج شاید آپ کا گیلانی کا پتہ ہے جن کو آج گیلانی بھی کہا جاتا ہے، بہت بڑے اللہ کے ولی ہیں، انہوں نے بڑی کار کی بات فرمائی، فرمایا کہ زندگی کو یوں سمجھو جیسے ایک کشتی ہوتی اور دولت کو یوں سمجھو جیسے پانی، جب تک پانی موجود ہے یہ زندگی اس پر تیرے گی، اور اگر پانی سوکھ جائے زندگی خشک ہو جائے، زندگی دھارا بن جائے، لیکن اگر یہ پانی اس میں سیلاب آ گئے اور یا اس میں سوراخ ہو گیا زندگی میں اور یہ پانی اس میں بہنے لگے اب یہ زندگی بچ نہیں سکتی، تباہ ہو جائے گا، یہ تمہاری ضرورت ہے لیکن دیکھ رہے تمہارے مقصود کے اوپر نہ چڑھنے پائے، زندگی کے اندر نہ جانے پائے، اگر یہ تمہارے پانی زندگی اندر چلا گیا نا تو سمجھو تو برباد ہو جاؤ۔ اس کو حضور نے فرمایا کہ دیکھ لیں یہ سب کو دیکھ دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش مت کرنا، تم جو تباہ ہوئے ہو تو اس لیے تباہ ہوئے ہو کہ ہر آدمی نے کوشش کی ہے کہ میرے اگر پڑوسی نے ایک منزل بنائی ہے تو میں دو منزل کیوں نہ بناؤں، اس نے دو منزل بنائی میں تین کیوں نہ بناؤں، اس نے تین بنائی میں چار کیوں نہ بناؤں، حتیٰ کہ بڑے اونچے ہوتے رہے اور ایک وقت آیا جب دونوں کو ان منڈیروں نے اور ان منزلوں نے اپنے ساتھ لے کر زمین بوس ہونے کی کوشش کی، دونوں کو تباہ کر دی زمین بوس ہو، اس نے ڈوبا کرتی ہے اس نے بڑا کرتی ہے، اب جب میں بچتا ہوں تو میرے پاس تھوڑا ہے، پر بار بار فقر اخشا آنے کو ورا کتنی اخشا دکھ آنے کو دنیا کب آپ مسلم تعالیٰ بنتا ہے کب رکھو پتہ نہ فسوہا کب آتا نہ فسوہا پتہ نہ فسوہا پتہ نہ فسوہا
فتو ہو گئے تو نہیں گمراہ ہے اور گمراہ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. فرمایا میں اس بات سے نہیں ڈرتا کہ تمہیں غربت کھا جائے گا, تم غربت غریب ہو کر مر جاؤ گے, اس بات سے ڈرتا, بلکہ میں اس بات سے ڈرتا ہوں کہ دنیا تم پر کھو دی جائے گی اور وہ تم میں سے ہر آدمی دوسرے سے آگے بڑھنے میں لگ جائے گا, ایک ریس کر جائے گا. اس کے بعد ہزاروں میرے پاس لاکھوں ہونے چاہیے, اس پر لاکھوں میرے پاس کروڑ ہونے چاہیے. کہا یہ ریس جب بن جائے گی اور تم تنافس میں لگ جاؤ گے پڑ جاؤ گے ایک دوسرے سے آگے بڑھنے میں, تو اسی تنافس میں اور اسی تصاوت میں پہلی قوموں کو ہلاک کیا, یہی چیز تمہیں بھی ہلاک کر کے چھوڑے گی. دولت مندوں اسی طرح اپنا جائزہ لے لو کہ حضور نے تو اصلاح کے لیے بنیادیں فراہم کی تھی, جب اس میں دولت مندوں کی اصلاح کس بات سے تھی کہ دیکھنے بال کو اپنے مال اپنی ملکیت میں سمجھنا اللہ کے ہمارے جان, اس کو ضرور سمجھنا مقصود نہ بنانا, اس کو ضرور کا مانا لیکن تصاوت کے چکر میں نہ پڑنا. ہمیں تاریخ بھی یہ بتا دی, اقبال نے کتنی اچھی بات کہی, وہ کہتا تم جس دولت کے نشے میں پڑ گئے ہو میں نے اس کو اثر حاضر کا بلا کر بہت اچھی تھا اور میں دوسری بات ہو میں کرنا میں نے اس کی بات کر, اور ایک بار میں تو یہ کہتا ہوں کہ سبب کچھ اور ہے, تو خود جسے سمجھتا زبان بنتا ہے مومن کا بے زری سے نہیں, جب بھی جوہر دنیا میں آشکار ہوگا کلندری سے ہوا ہے سمندری سے نہیں ہوگا. اور دوسری بات اس نے کہی کہ اصل حاضر ملک میں موت ہے تیرا جس نے کب اس کی روح تیری دے کے تجھے فکر معاش, دل ترستا ہے حریفانہ کشاکش سے تیرا, زندگی موت ہے کھو دیتی ہے جب ذوق خراب. لیکن یاد رکھو یہ دنیا کی مال و دولت کی محبت یہ نہیں نکلتی آدمی کے اندر سے, تو آپ اپنے آدمی میں اور ایک فکر نہ پیدا, وہ فکر وہ ہے جس کو فکر آخرت کہتے ہیں. یہ تیسری چیز ہے تو اللہ کے رسول نے پیدا کی, کہا ایک تو اس بات کو اچھی طرح یقین کر لو کہ جس زندگی کو تم سمجھتے ہو کہ یہاں کی ہر چیز دائمی ہے, یہاں کی خوشیاں بھی آخری اس کے ہر بھی آخری, ہر چیز تم یہاں حاصل ہو جس نے کر دی سب میری سگائی سب نے وہ محرومی کے بہت بڑھ گئے. کہا یہاں یہ دنیا چند روزہ ہے, تمہاری اصل زندگی تو آخری کی زندگی, اور یہ جو زندگی تم گزار رہے ہو اس کے بارے میں تم ہر وقت سوچتے رہتے ہو, تمہیں کچھ پتا بھی ہے کہ کہاں پائے گا نہیں, ایک بربرے کو ٹوٹتے بھی دیر لگتی ہے, پانی کے بربرے اس کو ٹوٹتے بھی اتنی دیر نہیں لگتی, اور حضور نے عملی طور پر تربیت دی عملی طور پر. حضرت اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ میں کہ حضور نے حاجت کیا گیا میں پانی کا پیان میں نے پانی کا برتن اٹھایا میں پیچھے بھی ہو گئے کہ حضور کو پانی کی ضرورت ہوگی طہارت کے لیے میں پیش کر دوں گا. کہا حضور کھجوروں کے جھنڈ میں داخل ہوئے جب فارغوں پر باہر نکلے نہ خشک زمین آئے, کیونکہ محرم تو اپن باہر باغوں کے نیچے تو گیلی زمین ہوتی تھی, تو خشک زمین پر آئے تو پہلے زمین پہ ہاتھ مار کے اپنی تیمم کی, اس کے بعد آپ نے پانی مار پھر آپ نے وضو کیا طہارت کی پھر وضو کیا. حضرت عبداللہ بن مسعود کہنے لگے کہا حضور تیرے بابا قربان ہو میں اس بات کو سمجھ نہیں سکا جب تک میں چند قدم کے فاصلے میں موجود تھا اور میں پانی آپ ہی کے لیے لے کے آیا تھا, تو آپ کو بجائے پانی طلب کرنے کے آپ نے تیمم کی دور کیوں فرمایا. فرمایا عبداللہ یہ جو چند قدم کا فاصلہ تھا کیا تمہیں یقین تھا یا برے یقین تھا کہ میں زندگی میں یہ فاصلہ طے کر لوں؟ اگلے سال پہلے میں نے بلاوا آ جاتا تو میں ناپاک ہاتھ میں اللہ سے ملتا. کہا زندگی کا فاصلہ اتنا کم سمجھو, موت کو اتنا قریب جانو, اور دوسرا یہ بات بھی سمجھو کہ تم جب جاؤ گے نا اللہ کے حضور پھر آخرت کے دن تو تمہیں اپنے ایک ایک عمل کا حساب دینا, تم سے پوچھا جائے گا کس کس نے ان کی خیانت کی, کہاں کہاں تمہاری نیت میں فساد پیدا ہوا, تم نے کون سے فرائض کیے اور کون سے فرائض کو چھوڑا, کس ذمہ داری کو نباہ کی ذمہ داری سے پہلے نہیں کی, تمہیں ایک ایک بات کا جواب وہاں دینا پڑے گا. اگر جواب دے سکو گے جنت ہوگی, اور فضا جواب نہ دے سکو گے وہ عذاب ہوگا جس کا تم نے کوئی تصور بھی نہیں کی. بس یہ تصور تھا اس نے بدل ڈالا پوجا, یعنی ایسا ایک تحریکہ بچا کہ جب حضور نے فرمایا نا ہر سب کو یہاں سے جانا تو بس کچھ نہ پوچھے ان لوگوں پر کیا گزری, اور انہیں جب ایک ایک عمل کا حساب دینا ہے تو اگر ہم نے یہاں اس دنیا میں غلط کر کیا تو بنے گا کیا,
حدیث میں آتا ہے کہ ایک دن حضرت عمر فاروق گشت کر رہے تھے مدینے کی، ایک گھر سے دو عورتوں کے بولنے کی آواز سنی تو کان لگا دی، بڑی بوڑھی بڑی عمر کی عورت کو کہہ رہی تھی بیٹی کو کہ بیٹے جلدی سے دودھ میں پانی ملا دو، صبح میں بیچنا ہے تم زہرا ہو جائے، اور کہا اماں آپ کو نہیں پتا امیر مومن نے روکا ہے کہ دودھ میں پانی نہ پیا، اور کہا اس طرح امیر مومن کو یہاں سن رہے یا دیکھ رہے، اور کہا امیر مومن نے تو نہیں دیکھ رہے اللہ تو دیکھ رہا ہے، آپ نے وہی نشان لگا دیا اس دروازے پر، صبح اٹھ کر بیٹوں کو بلایا کہ بیٹے میرے یقین ہے کہ یہ جو بیٹی ہے نا جیسے اللہ سے ڈرنے والی ہے، اس کے بدن سے اللہ کسی ایسے مرد مظاہر کو پیدا کرے گا جو اس امت کی تقدیر بدل دے، اگر مجھے ضرورت ہوتی نہیں شادی کی تو میں پیغام میں نکاح دیتا، میری خواہش ہے تم میں سے کوئی نہ کوئی سے نکاح کر دے، جو میں حضور حسن کے ساتھ زیادہ نے نکاح کیے، یہ عمر بن عبد العزیز انہیں کے نواسے تھے، اتنا بڑا آدمی اس بیٹی نے پیدا کیا جس نے دو سالوں میں اتنا کام کیا جو دو صدیوں میں نہیں ہو سکتا، اسی عصر میں فاروق کے زمانے میں جبکہ قادسیہ کے گھر پر واقعہ ہے کہ رات کو امین جب ہے جب ضروری عبادہ سے فاروق کر لیٹنے لگے تو کہا ابھی میں لیٹنے کا ارادہ کر رہا تھا، میں دیکھا کہ میرا پردہ ہٹا، جو ایک خیمہ لگا ہوا تھا اس پر جو پردہ لٹک رہا تھا وہ پردہ ہٹا تو اندر ایک آدمی داخل ہوا، اس نے کھیس کی بکر مار رکھی تھی میرے سامنے آیا اور کھیس کی بکر کھول کر اس نے ایک چمکتی ہوئی چیز نکال کر میرے سامنے رکھ دی، میں نے غور سے دیکھا تو وہ کسرا کا تاج تھا، تو کہا میں دیکھ کے آپ ظاہر اس کے ہیرے چمک رہے تھے دنیا کی سب سے قیمتی چیز، تو میں نے اس آدمی سے پوچھا کہ تمہیں کچھ پتا ہے یہ کیا، انہوں نے کہا بس عمر تو میرا خیال ہے بادشاہ کا تاج ہے، انہوں نے کہا تمہیں یہ پتا ہے یہ کتنا قیمتی ہے، انہوں نے کہا اور تو میں کچھ نہیں جانتا بڑا آدمی مجھے ہاں اتنا اندازہ ضرور ہے کہ دنیا میں شاید اس سے زیادہ قیمتی چیز کوئی نہ، دنیا کی سب سے قیمتی چیز ہے اور پھر بھی میرے پاس لائے معلومات تو بہت اللہ سے کرنے والے، مجھے اپنا نام لکھوا، انہوں نے کہا کیا کریں گے آپ میرا نام لکھا، انہوں نے کہا میں خط لکھ رہا ہوں امیر مومنین عمر کو، تو انہیں لکھوں گا یہ واقعہ سارا اور سارا لکھوں گا سفارش کروں گا کہ آپ نے کوئی بڑا انعام دیا گیا، اب تک تو بڑا خوشی ہوئی باتیں کر رہا تھا، اٹھا اسے جلدی سے بکر ماری آپ نے اور باہر نکلتے ہوئے ایک نگاہ غلط انداز ڈالی اپنے امیر پر، کہنے لگا امیر عمر کو لکھ دینا کہ جس کے لیے میں نے یہ کام کیا ہے وہ میرا نام جانتا ہے، یہ واقعہ کیوں آئے دنیا میں، ایسی مثالیں آپ نے دیکھی ہیں کبھی، یہ لوگ وہ تھے جو پرلے درجے کے بیڑے ہوئے لوگ تھے، یہ جن کو عمر کو فاروق جانتے ہیں یہ اپنے دور کا بیڑا کا پہلوانی تو تھا اور کیا تھا، یعنی ان میں سے ایک بڑا چور اچکا تھا جن کو صحابہ قرار کر کہتے ہیں آج، لیکن آج ہم ان کے سامنے ان کی عظمتوں کے سامنے سر جھکاتے ہیں، اسے چشم فلک میں ایسے لوگ پہلے نہ میں نے کبھی دیکھے گا نہ قیامت تک کبھی دیکھے ایسے ہر تقریب، یعنی حمزہ اختر بھی کہتا تھا پارکو جو ہندو ہونے کے نہ ہو کر رہنے والا تھا، چلا گیا مہاجروں کے ہندو ہندوستان میں مرد نصیب تھا اسلام سے محروم تھا، اسے بات کہتے ہوئے ایک یہ لکھا تھا کہ کس نے ظلموں کو اٹھایا اور سہرا کر دیا، کہ کس نے ظلموں کو اٹھایا اور سہرا کر دیا، کس نے قطروں کو ملایا اور دریا کر دیا، زندہ ہو جاتے ہاں کس کی حکمت نے یتیموں کو کیا دلے یتیم، کس کی حکمت نے یتیموں کو کیا دلے یتیم اور غلاموں کو زمانے بھر کا مولا کر دیا، اور زندہ ہو جاتے ہیں جو مرتے ہیں اس کے نام پر، اللہ اللہ موت کو کس نے مسیحا کر دیا،
یہ فکر آخرت ہے جسے دنیا کو بدل کر دی, صحابہ کو بدل کر دیا, اور وہ یعنی ان لازم سے نادر سے مدارکے میں اوپر آئی, حکم سفر کے لازم سے مدارک کون سی ہوتی, یعنی نزاکت کو دیکھنا چاہے نا تو اپنے مالک میں مرواب کو دیکھنی دے, اپنے دور میں اس کو امام مالک کے پائے کا فقیر سمجھا جاتا تھا, اور اتنا ایک باقی گزار کے حکم بچے نبی میں رہتا اور اس کو ہمارے کی ماتھی کہتے تھے, ماتھی کی کبوتری, لیکن جس وقت اس کو پیغام ملا دمشق سے کہ تجھے خلیفہ بنا لیا گیا ہے تو بیٹا قرآن پاک پڑھ رہا تھا, اس قدر دماغ میں فساد آیا کہ قرآن پاک کو بند کیا اور کہا ہاضا فراق بینی وبینک, آج کے بعد میرے اور تیرے درمیان جدائی, پھر اس نے پلٹ کے نہیں پوچھا قرآن کیا کہتا, ایسی نادر ذمہ داری صحابہ پر بھی آئی بلکہ اس سے بڑے بڑی حکومتیں چلائی, عمر کی حکومت دیکھ لیجیے, عثمان کی حکومت دیکھ لیجیے, رضی اللہ تعالیٰ عنہ, لیکن ان کی حکومتیں جیسے انہوں نے چلائی ہے کوئی گیا گزرا درویش بھی اتنے پیمان لگا کر کرتے نہیں پہنتا ہوا جیسے سمجھ پہنتے, دبدبے کا یہ عالم کہ اگر کیسر اور کسرا کو ایک دو بار چہرہ راؤنڈ آپ نے چہرہ بدل کے دیکھ لیتے تھے تو ان کے کپڑے بھی چھوٹ جاتی تھی, اس قدر حیبت تھی, لیکن اللہ کے سامنے اتنے ڈرنے والے کہ اقبال کو ہماری تحصیل پیش کرتے ہوئے کہا ہے کہ ہے ان کی حکومت سے فارغ یہ رمز غریب سلطنت اہل دین فخر ہے شاہی نے, یہ انہوں نے سوال کی, اور گاندھی جیسا پکار آدمی بھی جب ہندوستان آزاد ہوا ہے تو اس نے بھی اپنی حکومت کو مشورہ دیا تھا کہ لوگوں کو رفاہی مقبول بنانا چاہتے ہو جس سے باقی لوگ پھلے پھولے تو پھر ابو بکر و عمر کے تب محمد حکومت کے طریقے کو یاد رکھا, پورا پریکچر ان کی اٹھائی ہندوؤں کا کہ آپ کو کوئی اور مثال نہ ہوتا اور کوئی مثال ہوتی نہ دیتا, تو بتاؤ ابو بکر عمر کے سوا اس کے پائے کا تعلیم اور آدمی کون. آخری بات وقت زیادہ ہو گیا میں مان لیتا ہوں, آخری بات کو کہنا چاہتا ہوں مجھے ہے کہ یہ دین صرف ہمارے عمل کے لیے نہیں آیا, دنیا میں آئین اور قانون عمل کے لیے بنتے ہیں لیکن یہ صرف اس کے لیے نہیں آیا, یہ ہمارے مقصود زندگی ہے کہ اس پر عمل بھی کرنا ہے اور لوگوں تک اسے پہنچا کر دنیا کا اس کو چلن بھی کرنا ہے, پھر بابا میں ذہن میں شیر آزاد کی ہوئی کہ ہم کو بخشی ہے خدا نے دوری دوری خدمتیں, خود تڑپنا ہی نہیں اوروں کو تڑپانا بھی ہے, اور خود سراپا نور بن جانے سے کب چلتا ہے کام, ہم کو اس ظلمت کدے میں نور پھیلانا بھی, حضور نے آخری پر جو دو باتیں فرمائی تھی وہ یہی تھا جب حضور کی آواز ٹوٹ رہی تھی بلکہ سنائی نہیں دے رہی تھی, سب باس نے کان لگا کے سنا تو حضور نے آخری دو باتیں فرمائی تھی کہ ترکت فیکم الثقلین, میں تمہیں دو بھاری چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں, کتاب اللہ و سنتی, ایک اللہ کی کتاب ہے اور دوسری میری سنت ہے, دونوں کا مجموع ہے کا نام دی, اس کو اس طرح آپ اپنی فکر بنائے اور اس طرح اپنی ذمہ داری سمجھے جیسے صدیق اکبر جو پہلے خلیفہ راشد, جب ان کو پہنچا کچھ لوگوں نے زکات دینے سے انکار کر دیا, کچھ لوگوں نے غلط نبوت کا دعویٰ کر دیا جھوٹی نبوت کا, کچھ ہیں جو اختلاف کا شکار ہو گئے, کچھ لوگوں نے باغی بن کر کھڑے ہوئے, اتنے فتنے اور ادھر فوج جانے کو تیار کھڑی ہے جنگ موتا کے شہدا کے انتخاب دینے کے لیے, اب بس پورے فاروق بھی ٹیم اٹھے اور ساتھ میں پیغام بھیجا کہ خدا کے لیے ایک ایک فتنے سے الگ الگ عہدہ پڑا ہونے کی کوشش کرے, کم از کم مارے ہی زکات کو چھوڑ دے جو زکات نہیں دیتے, جب آگے بھی ہماری فوج واپس اور باقی فتنے سرد ہو جائیں گے اور فروغ کر دیے جائیں گے تو میرا ان سے نہیں بڑھ لے, کچھ خبر ہے انہوں نے کیا کہا تھا, انہوں نے یہ کہا تھا کہ اللہ کے رسول نے میرے آقا نے میرے ذمے جو امانت کی تھی نا جس کا میں ذمہ دار بنایا گیا اس کے پانچ ارکان تھے کلمہ طیبہ نماز روزہ حج اور زکات, اس کا ایک رکن آج گرا یا گرانے کی کوشش کی جا رہی ہے, اگر آج میں اس کو برداشت کر لوں تو کل دوسرا گرے گا, پرسوں تیسرا گرے گا, پرسوں چوتھا گرے گا, پرسوں پانچواں گرے گا, تو پوری سب یہ پوری اب عمارت دین کی یہ دڑام سے زمین پہ گر جائے اس کا جواب کون دے, میں بے سامی اور فرما ایوب کا سب دین والا ہے, کیا دین میں کمی کی جائے اور میں زندہ رہوں, ہاں میں بھی سمجھ چل ایک
تحقیق کا ہمارے سے آپ پھر بھی زندہ ہے، میں بھی زندہ ہوں. اگر ابھی اپنا رویہ نہ بدلا تو میرا دل ڈرتا ہے یہ بات کیسے کہوں گا. ہم نہیں رہیں گے پھر. اللہ کسی اور قوم کو ہدایت دے گا وہ اس دین کا جھنڈا اٹھائے گی، ہمیں تباہ کر دیا جائے. ہو سکتا ہے ناچیز کی باتیں دیوانے کی باتیں ہو، عقل و خرد سے غافل کی اور بیگانے کی باتیں ہو، لیکن یہ رونا ہے میرا، میرے دل کا رونا ہے. آج نہیں تو کل دیکھو گے ایسا ہی کچھ ہو رہا ہے. محترم ڈاکٹر صدیقی صاحب کی دلوں کو دستک دیتی اور ایمان کو تقویت دینے والی گفتگو سن رہے تھے. سوال کا پیشیس اور دعا سے پہلے میں محترم ڈاکٹر خرم صاحب سے ریکویسٹ کروں گا کہ کوئی استاد کلمات کمنٹ کریں. سوال کرنا جی ٹھیک ہے، تو دو سوالات کرنا چاہ رہے ہیں اس کو دعا سے پیشیس کا اہتمام کریں. فیڈرل سوال کر سکتے ہیں آپ. محترم ڈاکٹر سم صدیقی صاحب، خواجہ زکار صاحب، خواتین حضرات، السلام علیکم. میں ڈاکٹر صاحب کا انتہائی مشکور ہوں کہ ناسازی تباہ کے باوجود وہ سیالکوٹ تشریف لائے. آج ان کا شاید آپ کو نہیں پتا ہوگا کہ لاہور میں ریگولر تو آپ کو درس ہوتا ہے، تو آج انہوں نے اپنا درس بھی جو ہے اس کو وہاں سے چھوڑ کے اور معذرت کر کے سیاح کو تشریف لائے. تو میں بہت مشکور ہوں ڈاکٹر صاحب کا جو انہیں باتیں کی ہیں. ظاہر ہے یہ یونیورسل ٹرتھ ہے اور اسی میں ہماری لا ہے، اس میں کوئی کلام نہیں ہے. آج کی دنیا میں ہم دیکھتے ہیں جو تبدیلیاں آئی ہیں اس میں اپنے نہیں غیر بھی آپ اس پہ غور کر رہے ہیں. 9/11 کا جو واقعہ ہوا اس کے بعد مغرب نے یہ خاص طور پہ ان کے علماء نے یہ اسٹڈی شروع کی قرآن پاک کی، حدیث کی اور سنت کی کہ کیا چیز ہے یہ جس کی وجہ سے یہ سارا واقعہ ہوا. اور اس میں ان کے ابھی میں پڑھا تھا اس میں ڈاکٹر کیرن آرمسٹرانگ نے، وہ بہت بڑی یہ عالم اسکالر ہیں، انہوں نے سیرت کے اوپر کتاب لکھی اور اس میں برملا کہا، حضور پاک کو پروفٹ آف آور ٹائمز کہا کہ ہمارے وقت کے یہ پروفٹ ہیں. اور جو ان کے احکامات، ان کی جو تعلیمات 1400 سال پہلے ریلیونٹ تھی، آج کی دنیا میں بھی وہ ریلیونٹ ہے. تو اب غیر بھی اس چیز کو ماننے پہ تیار ہوگی. دعا یہی ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ نے جو اپنی کتاب میں کہا دیے ہیں اور جو سنت میں چیزیں واضح ہیں ان پہ عمل کر کے اس مملکت کو فلاحی مملکت بنائیں جس کا ہمارے بزرگوں نے خواب دیکھا تھا. میں ڈاکٹر صاحب کا اور تمام قادم حضرات کا دوبارہ شکریہ ادا کرتا ہوں. اور قرآن پاک کی تفسیر میں نے تفسیر روح القرآن کے نام سے 10 سال پہلے لکھنی شروع کی تھی اور مکمل ہو گئی. یہ بار بار دو باب ہو گئے اس کو مکمل ہو گئے، اب ظاہر چھپ رہی ہے. تو مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ 2-3 باب میں 4 باب ساری جلد اس کی چھپ جائے گی. 12 جلدیں ہیں اس کی تقریباً 7000 صفحات. تو اس سے پہلے شاید اسی ذخیم تفسیر شاید کم ہی ہوگی اردو زبان میں. تو میں نے جو بھی محسوس کیا یونیورسٹی میں رہ کر کے نوجوانوں کی ضروریات کیا ہے اور ان کو کس طرح سمجھایا جا سکتا ہے، کون کون سی چیزیں جن پر ان کو ترقی کرنا ضروری ہے، وہ میں اس خاص طور پر ان چیزوں پر زیادہ زور دیا. ورنہ میں اپنے آپ کو اس قابل تو کبھی نہیں سمجھتا تھا، نہ آج سمجھتا ہوں کہ بزرگان دین نے تفسیریں لکھی تو میں اس میں کوئی اضافہ کر سکوں گا. صرف یہی ہے کہ ہر دور کی اپنی ایک زبان ہوتی ہے، ہر دور کی اپنے کو توجہ دلانے والی چیزیں ہوتی ہیں. بس اس کو سامنے رکھ کر میں نے کوشش کی
دوسرا یہ بھی کیا ہے کہ قرآن پاک کی اگر آپ زبان اگر آپ عربی جانتے ہو تو آپ محسوس کریں گے کہ وہ تحریر نہیں ہے، وہ تو خطبے ہیں جو حضور بتا سکتے ہیں، تقریر کی زبان ہے اس کی. تو میں نے بھی ہے تو عجیب سی بات یہ کہ میں نے اس میں دستخط بھی نہیں کیے، میں نے ایک لفظ نہیں لکھا اس ساری کتابوں میں، بلکہ میں نے اس کو یعنی املا کروایا، کمپوز کروایا، یعنی کمپیوٹر پر کمپوز کرتا رہا ہے کام کے بیک ہوتا ہے، اس طرح اس کو لکھوایا. اس لیے اس کی زبان خواہی کا خواہی ایک ایسی زبان بن گئی جو تحریر و تقریر کے درمیان کی زبان، اور یہی میں چاہتا تھا کہ اس میں زیادہ زور ہوتا ہے اور یہ قرآن کریم کے زیادہ قریب زبان ہے. پھر اس میں نے یہ نہیں کیا کہ صرف نوٹس لکھوائے ہو کر آپ کو مختلف آیتوں پر، بلکہ کوئی آیت میں نے نہیں چھوڑی ایسی جس کی سابقہ آیت سے میں نے اس کا رفت نہیں بازی کی. تو کچھ بار میں کچھ چیزیں ہیں تو آپ پڑھیں گے تو شاید اللہ کریں گے بہتر آپ کو معلوم ہو. تو بار میں اس کی چند ایک دو کتابیں سب ساتھ آیا ہوں دکھانے کی، ان کو دوست دیکھنا چاہیں گے تو ان کو دکھا دوں گا، پہلی ایک دو جلد آخری جلد پہلے چھاپنے کی عجیب بات ہے، حالانکہ بھیجی تو اپنے ساری ہی ہے لیکن انہوں نے مدنی آخر سے چھاپنی شروع کی ہے، چھاپنے والے جو چھاپنی میں پہلے چپکا نہیں مجھے اس کتاب جلدی میری، تو وہ دوست دیکھنا چاہیں گے تو میں پیش کر دوں گا. بہت دعا کریں کرنا اس کو پورا کرا دیں، کیونکہ آج کے دور میں کسی کتاب کا چھاپنا کو آسان تو نہیں، اس کے لیے تو بہت ہی مصارف چاہیے. علامہ شبلی نے جب سیرت النبی کو لکھنا شروع کیا تھا تو اسے 50,000 کا مقافہ یعنی خرافہ پیش کیا تھا قوم کے ساتھ، تو وہ تو اپنی بھوپال کی بلکہ نے سارا بوجھ اٹھا لیا، تو انہوں نے پھر لوگوں سے مطالبہ واپس لے لی. تو تب بھی انہوں نے مجھے یاد پڑھتا لکھا تھا کہ مصارف کی طرف سے مطمئن ہوں میں بہر صورت، کہ مصارف کی طرف سے مطمئن ہوں میں بہر صورت کہ ابرے فیض سلطان جہاں بیگم ظرف شاہ. بھوپال کی بلکہ کا نام یہ جہاں بیگم تھا. مصارف کی طرف سے مطمئن ہوں میں بہر صورت کہ ابرے فیض سلطان جہاں بیگم ظرف شاہ ہے، رہی تحقیق و تقدیر ہے روایت آئے تاریخی، تو اس کے واسطے حاضر میرا دل ہے میری جان. غرض دو ہاتھ ہیں اس کام کی تکمیل میں شامل کہ جن میں ایک فقیر بے نوا ہے ایک سلطان. تو میں تو فقیر بے نوائی ہوں سر مارتا رہا ہوں، تو مصالح کی طرف سے ظاہر میں مطمئن نہیں ہوں، لیکن اب تک جو اخراجات ہوئے ہیں وہ ہمارے اب چند دوست ہیں، جن میں ایک دوست میرے ساتھ بھی آئے، اللہ کو جزا دے کہ دفتر کا سارا خرچ اور ملازمین کے سارے اخراجات وہی ادا کرتے رہے. تو آپ نے ریا کو دو کام شروع کیے، ایک تو یہ کہ تحریری طور پر ایک چیز وجود میں آ جائے، اور دوسرا یہ کہ میں اس کے مطابق درس قرآن دیتا رہا ہوں جو اب بھی دے رہا ہوں، تو اس کو تو 10 سال مکمل اللہ کی توفیق سے کر دیا ہے، لیکن اس کے ابھی 3 پارے باقی. اگر وہ اللہ نے توفیق دی اور زندگی رہی میں اس کو مکمل کرنے میں کامیاب ہو گیا اور ہم نے اس کی ایڈیٹنگ بھی شروع کر دی اور ایڈیٹنگ ظاہر اس کی بہت مہنگی ہے، لاکھوں کا خرچ ہے، تو وہ بھی اردو زبان میں یوں سمجھ لیجیے درس کی ایک ایسی مکمل صورت ہوگی جس کی پہلے کوئی مثال نہیں، تو اس کے لیے دعا کے لیے کرنا اس کو بھی مکمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اب میں آخر میں آپ سے سب یہ کہوں گا کہ اب برہم میں شاید اگلے مہینے تک ویسی شاید سبزیاں کم ہو جائیں، لیکن آج تک بھی اگر آپ خیال رکھیں کہ میری بہت کئی باتیں کہنے میں جو چیز رکاوٹ بنتی رہی ہے وہ یہ کہ میرے ہاتھ میں کچھ سٹ ہو گئے، تو یہاں پھر بند کر کے کوئی ہیٹر رکوا دیا کریں، وہ میرے جیسا ہوا رسیدہ آدمی میں تو سردی بہت محسوس کرتا ہوں، تو اس لیے بڑی مشکل سے میں نے تقریب مکمل کی ہے. پھر اسی اس کا درا کیا اللہ مسلم اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم لا مانع لما اعطيت ولا معطي لما منعت ولا من فوق الجد بالقدر اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم ارزقنا ايمانا كاملا وقلبا خاشيا ورزقا واسعا ولسانا ذاكرا وعلما نافعا وقلبا مكشوفا قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة بعد الموت ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم صلى الله تعالى على خير خلقه
Thank you.